حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين، وهو أرحم الراحمين في موضع العفو والرحمة، وأشد المعاقبين في الشدة والنقمة. ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على رسوله البشير النذير السراج المنير، مولانا ومولى الثقلين، جد الحسنين، أبي القاسم محمد. الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. سيما بقية الله في العالمين، أرواح العالمين له الفداء. أما بعد، قال الله الحكيم في كتابه الكريم، بسم الله الرحمن الرحيم: قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. وأيضا في مقام آخر: قل ما سألتكم عليه من أجر فهو لكم. درود بجي محمد وآل محمد. حضرت محترم مزدران سیدہ کونین، سلسلہ مجالس آپ کے اس جعفریہ بارگاہ میں مسجد میں جاری ہے. خدا بند عالم منتظمین کی توفیقات میں اضافہ فرمائے، آنے والے تمام عزاداروں کو اپنی حفظ و امان میں محفوظ رکھیں. جہاں کہیں بھی فرش عزا بچھایا، اس فرش پر جناب سیدہ زہرا سلام اللہ علیہا اور ان کے فرزند امام حسین کے عزادار موجود ہیں، ان سب کی تمام حاجات کو خدا بند عالم پورا فرمائے. عزیز، انتہائی اختصار کے ساتھ آپ کے سامنے چند عرائض پیش کروں گا. ابتدا اس بات سے کرتے ہیں کہ خداوند عالم کی بے پناہ نعمتیں ہیں جو ہمیں اور آپ کو حاصل ہیں، اور ان بے پناہ نعمتوں پر ہم جتنا بھی چاہیں شکر ادا کرنا، وہ شکر ادا کر نہیں سکتے. قرآن کی آیت ہے: وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا. اگر تم خدا کی نعمتوں کو گننا چاہو، شمار کرنا چاہو، تو تم شمار نہیں کر سکتے، تمہارے شمار سے باہر ہیں خدا کی نعمتیں. یہ ہر انسان کے لیے خدا و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، اور اس کو عملی زندگی میں بھی آپ دیکھتے چلے جائیے. آپ کس کس نعمت کو یاد کریں گے، کس کس نعمت پر شکر کریں گے. ہماری اس مشکل کو ہمارے اور آپ کے چوتھے امام امام سجاد علیہ السلام نے کچھ اس طرح سے حل کر دیا کہ اپنی مناجات شکر میں، جو شکر سے متعلق دعا ہے امام کی، یہ بھی ہمارے اور آپ کی سعادت کی بات ہے کہ ہمارے پاس ایسا در اور دروازہ موجود ہے جہاں ہر موضوع سے متعلق کوئی دعا مل جاتی ہے. جو موضوع بھی آپ اپنی زندگی میں سوچئے گا، آپ کو اس سے متعلق دعا ملے گی. صحیفہ سجادیہ کے اندر تقریباً 54-55 دعائیں ہیں. اس کے علاوہ مناجات خمسہ عشر کے نام سے جو مفاتیح الجنہ کے اندر موجود ہیں، 15 دعائیں، کہ جس کے اندر مختلف عناوین ہیں جو پہلے بھی آپ نے مختلف علماء سے سماعت کیا ہوگا. اسی مناجات شکر کے اندر مولا سجاد کہتے ہیں کہ پروردگار، میں تیرا شکر ادا کر نہیں سکتا، اس لیے کہ تیری نعمتیں بہت زیادہ ہیں. پھر امام کہتے ہیں کہ میں تیرا شکر ادا کیسے کروں، کیونکہ جس لمحے میری زبان پر شکریہ کے الفاظ جاری ہوں گے، اس لمحے بھی تو میں سانس لے رہا ہوں، اس لمحے بھی تو میں تیری ہی عطا کردہ حیات کو استعمال کر کے، تیری عطا کردہ قوت و قدرت کے سہارے تیرا شکر ادا کر رہا ہوں. اب جب میں تیری ہی عطا کردہ قدرت اور قوت کے سہارے تیرا شکر ادا کر رہا ہوں گا، تو جو زبان میری شکر میں جاری ہوئی، اس پر خود ایک شکر واجب ہو جائے گا.
اور جب میں اس کا شکر ادا کرنا چاہوں گا تو پھر دوبارہ وہی سلسلہ چل پڑے گا. لہذا پالنے والے, تیرے سامنے شکر ادا کرنے کا ایک ہی آسان راستہ ہے کہ انسان تیرے سامنے اپنی عاجزی کا اعتراف کر لے کہ میں تیری نعمتوں پر شکر ادا نہیں کر سکتا. عاجزی ہی شکر ہے, امام سجاد کے الفاظ علیہ السلام کے. بس عزیزوں, ہم اور آپ خدا کی عطا کردہ نعمتوں پر شکر ادا نہیں کر سکتے. خداوند عالم کی نعمتیں ہر انسان پر بہت زیادہ ہیں, لیکن جس کو خداوند عالم نے ظاہری حیات میں اس سالم جسم کے ساتھ سالم عقیدہ عطا کر دیا, اس کا شکر تو بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے. سالم جسم رکھنا اتنی بڑی بات نہیں ہے, یہ جسم بہت ساروں کو ملا, بہت ساروں کو سالم جسم ملا, مگر اسی جسم کی سلامتی کے ساتھ بہت سارے افراد انبیاء کے مخالف ہوئے, اوصیاء کے مخالف ہوئے. اصل جو کمال کی بات ہے وہ یہ کہ خداوند عالم اس جسم کی سلامتی کے ساتھ ساتھ انسان کو عقیدے کی سلامتی عطا کرے, انسان کو فکر کی سلامتی عطا کرے. انسان کا جو عقیدہ اور فکر جو عالم آخرت کے اندر اس کے نتائج کو لے کر آنے والا ہے, اگر یہ عقیدہ انسان کا سالم ہے تو یہ وہ جگہ ہے جہاں انسان اپنے سر کو خدا کی بارگاہ میں سجدے میں رکھ رکھ کر مر جائے تب بھی شکر ادا نہیں کر سکتا. اور یہ وہی نعمت ہے کہ جس کو ہمارے یہاں ولایت محمد اور آل محمد کے نام سے جانا جاتا ہے. درود بھیجو محمد والے محمد پر. بس عزیز, خدا کا احسان ہے کہ اس نے ہمیں اور آپ کو محمد اور آل محمد علیہ السلام کے در سے وابستہ کر دیا. خدا کائنات کی ہر نعمت ہمیں دے دیتا اگر فقط یہ ایک نعمت ہم سے لے لیتا تو گویا ہمیں کچھ بھی نہیں ملا تھا. اور اگر ہمیں کچھ بھی نہ دیتا مگر محمد و آل محمد کی محبت ہی فقط عطا کرتا تو ہم سے کوئی چیز رہ نہیں گئی تھی, ہم کسی چیز سے محروم نہیں تھے. پھر یہ حقیقت ہے, اس کو کبھی بیٹھ کر سوچئے گا. ایک شخص کا واقعہ بارہا و بارہا پڑھا گیا, سنا ہے آپ نے بھی, تکرار فقط نوجوانوں کے لیے مقصود ہوتی ہے کہ نوجوان جو آتے ہیں ان کے ذہن میں یہ باتیں آئیں کہ ایک شخص دسویں امام کے پاس آیا. آنے کے بعد کہنے لگا, مولا بہت غریب و نادار ہوں, مفلس ہوں. مولا نے کہا, اچھا تو مفلس ہے, میرے ساتھ ایک معاملہ کر, سودا کر. کہا, مولا میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے, میں معاملہ کیا کروں, سودا کیا کروں. امام نے کہا, تو تیار ہو, تو فقط قبول کر لے کہ میں تجھے کچھ دوں گا, تو اس کے بدلے کچھ دے گا. اس نے کہا, مولا مجھے تو معلوم ہے میرے پاس کچھ نہیں ہے, مگر اگر آپ کہہ رہے ہیں تو میرے پاس کچھ ہوگا, چونکہ آپ سچے ہیں, آپ جاننے والے ہیں, مجھ سے بہتر جاننے والے. امام نے کہا, ہاں تیرے پاس ہے, تو خبر نہیں رکھتا. مولا نے کہا, تیری مفلسی کو میں دور کروں گا, تجھے 10,000 دینار دوں گا. اس نے کہا, مولا ٹھیک ہے, 10,000 دینار لوں گا, بدلے میں کیا دینا ہوگا. امام ارشاد فرماتے ہیں کہ تیرے دل میں جو ہماری محبت ہے اس محبت کو نکال دے, یہ معاملہ کر لے. اس شخص کہتا ہے, مولا 10,000 دینار میں تو یہ معاملہ نہیں ہوگا. امام نے قیمت بڑھائی, بڑھاتے بڑھاتے امام آدھی دنیا کی دولت تک لے آئے. توجہ کیجیے گا, آنے والا امام کا ماننے والا ہے, جانتا ہے کہ جو کہہ رہے ہیں وہ کر سکتے ہیں. یہ فقط کسی ملک کی حکومت نہیں ہے جو الیکشن میں آنے سے پہلے کے نعرے کچھ اور لگائے, الیکشن میں آنے کے بعد دوبارہ سے یو ٹرن لے کر تبدیل ہو جائے. یہ امام ہے, امام وہ ہے جس کے قبضے قدرت میں کل کائنات کا انتظام ہے. یہ اگر کہہ رہا ہے کہ میں آدھی دنیا کی حکومت دے سکتا ہوں, دولت دے سکتا ہوں, تو دے سکتے ہیں. امام کی بات کو سنا, کہا مولا نہیں ہو سکتا. امام نے کہا, پوری دنیا کی دولت دوں تب کیا کرے گا. کہا مولا, آدھی دنیا یا پوری دنیا کی دولت بھی آپ دینا چاہیں تب بھی یہ محبت میں اپنے دل سے نہیں نکال سکتا, یہ محبت میرا سرمایہ ہے. امام مسکرائے اور مسکرا کر کہنے لگے, اس فقیر کے حال پر تعجب ہے کہ جس کے پاس اتنا قیمتی گوہر ہے کہ اس گوہر کے بدلے پوری دنیا کی دولت دینے پہ تیار نہیں, پھر بھی کہتا ہے میں فقیر ہوں, پھر بھی کہتا ہے میں نادار ہوں. تو عزیزوں, یہ ایک ایسی دولت ہے اہل بیت علیہ السلام کی دولت. خدا کا شکر ہے کہ اس نے ہمیں اور آپ کو اس در سے وابستہ کیا. خدا کا شکر ہے کہ ہم اور آپ محمد اور آل محمد کی محبت لے کر اس دنیا میں آئے. کس وجہ سے خدا نے ہم کو یہ دولت دی ہمیں نہیں معلوم, لیکن اتنا پتہ ہے کہ یہ دولت ملتی انہی کو ہے جن کی رگوں میں پاکیزہ خون ہوا کرتا ہے. یہ محبت ملتی ان کو ہے جن کی رگوں میں پاکیزہ خون ہوتا ہے, جن کو طہارت نصیب ہوتی ہے وہی اہل بیت علیہ السلام کی محبت کے قابل بنتے ہیں. درود بھیجیے محمد والے محمد. جب بات طہارت و مرکز طہارت کی آئے گی تو فاطمہ زہرا اس میں سر برجستہ ترین شخصیت ہے. آیت تطہیر جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ کے بارے میں نازل ہوئی. جناب فاطمہ زہرا کا عنوان ہی پاکیزگی کا عنوان ہے, اور اس کو شاعر نے خوبصورت طرح سے لقمت کیا, کہا کہ پاکیزگی نفس کا عنوان ہے فاطمہ,
پاکیزگی یہ نفس کا عنوان ہے فاطمہ، حسنین آیتیں ہیں تو قرآن ہے فاطمہ، پاکیزگی یہ نفس کا عنوان ہے فاطمہ، حسنین آیتیں ہیں تو قرآن ہے فاطمہ، مشکل کشا کی زیست کا سامہ ہے فاطمہ، مثل علی محافظ ایمان ہے فاطمہ، چوکھٹ کا جس کی سارا زمانہ غلام ہے، بیٹا اسی کا اب بھی جہاں کا امام ہے۔ درود بھیجو محمد والے محمد۔ توجہ ہے عزیزوں، جناب فاطمہ زہرا کی عظمت ہے۔ جناب فاطمہ زہرا کی عظمت کے بارے میں کیا بیان کر سکتا ہے انسان، کے روایات نے بیان کیا معصومین علیہ السلام سے، جناب فاطمہ زہرا کو شب قدر کہا جاتا ہے، جس نے جناب فاطمہ زہرا کا ادراک کیا۔ روایت معصوم پانچویں مولا نے بیان کیا کہ من عرف فاطمہ حق معرفتہا، جس کسی نے فاطمہ کا ادراک کیا جیسا کہ ان کی معرفت کا حق ہے، فقد ادرک لیلۃ القدر، اس نے شب قدر کا ادراک کر لیا۔ اب لیلۃ القدر کیا ہے؟ قرآن کریم کی سورہ ہے، سورہ قدر، اس کے اندر بیان ہوا وما ادراک ما لیلۃ القدر، تم کیا جانو شب قدر کیا ہے؟ لیلۃ القدر خیر من الف شہر، یہ ایک رات ہے دیکھنے میں، لیکن یہ ایک رات ہزار مہینوں سے زیادہ بہتر ہے۔ کیوں بہتر ہے؟ اس لیے کہ اس کے اندر ملائکہ نازل ہوتے ہیں اپنے رب کی جانب سے امر لے کر، یعنی یہ رات احیاء امامت کی رات ہے، یہ رات امامت کی طرف امر لانے کی رات ہے۔ فاطمہ زہرا کو کہا گیا شب قدر کا ادراک کر لیتا ہے وہ شخص جو فاطمہ زہرا کی معرفت تک پہنچ جائے، مگر آگے امام نے خود ایک رکاوٹ ڈال دی، کہا لیکن جان لو اس بات کو کہ فاطمہ کو فاطمہ اس لیے کہا گیا، لأن الخلق فتموا عن معرفتها، اس لیے کہ مخلوقات خدا فاطمہ کی معرفت کی حقیقت کو پا ہی نہیں سکتی، یعنی فاطمہ کی معرفت کی تہ تک نہیں پہنچا جا سکتا۔ فاطمہ زہرا وہ مقام رکھتی ہے خدا کی بارگاہ میں کہ کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں نے فاطمہ کے حق کے جو حق تھا اس طرح پہچان لیا۔ عزیز ہمارا فقط ظواہر سے پہچان سکتے ہیں، ہمارا جو ظاہری ان ہستیوں کا کردار ہمارے سامنے ہے، ہم اس ظاہر کو دیکھ سکتے ہیں، ہم اس ظاہری کردار کو اپنی بساط اپنی معرفت کے مطابق کچھ حد تک سمجھ سکتے ہیں۔ لہذا ہم اور آپ کبھی بھی یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہم فاطمہ زہرا کا ادراک جیسا کہ حق فاطمہ ہے کر سکتے، نہیں، معمولی مت سمجھیے فاطمہ زہرا کو، کون ہے فاطمہ زہرا؟ ہمارا مشکلات میں پھنستے ہیں، ہمارا مشکل میں پڑتے ہیں، ہم کیا کرتے ہیں؟ دعائے توسل پڑھتے ہیں۔ دعائے توسل کا جملہ کیا ہے؟ کسی بھی معصوم کا ٹکڑا اٹھائیے، اس معصوم کا نام لیتے ہیں، اور نام لینے کے بعد کہتے ہیں یا حجت اللہ علی خلقہ، اے اللہ کے مخلوق کے اوپر اللہ کی طرف سے حجت، ہم آپ کو اپنا سفارشی قرار دیتے ہیں۔ چھٹے امام نے ارشاد فرمایا کہ ہم تمہارے لیے اللہ کی طرف سے مخلوق پر حجت ہیں، ہماری دادی فاطمہ زہرا اللہ کی طرف سے ہم آئمہ پر حجت الہیہ، ہم آئمہ پر حجت فاطمہ زہرا۔ اب مجھے نہیں معلوم اس کے کیا مطالب ہیں، کیا ادراک ہے جناب فاطمہ زہرا کی عظمت کا کہ امام معصوم کہے فاطمہ زہرا ہمارے لیے حجت ہے، فاطمہ زہرا ہمارے اوپر حجیت رکھتی ہیں۔ عزیزوں میں نے اور آپ نے، میں نے بھی عرض کیا کہ ہمارا مشکل میں پھنستے ہیں، ہم یاد کرتے ہیں آئمہ علیہ السلام کو، چھٹے امام نے ہی ارشاد فرمایا کہ جب ہم اہل بیت پر، مخصوصا معصومین کا تذکرہ ہے، جب ہم معصومین پر کوئی مشکل وقت آتا ہے کہ جہاں مشکل بہت بڑھ جاتی ہے، تو ہم خداوند عالم سے فاطمہ زہرا کا توسل اختیار کرتے ہیں۔ یعنی فاطمہ زہرا کس کے توسل میں ہے؟ فاطمہ زہرا حسن مجتبیٰ کے توسل میں، حسین کے توسل میں، علی ابن الحسین کے توسل میں، محمد ابن علی، علی جعفر ابن محمد سے لے کر امام مہدی اجل اللہ تعالی فرجہ شریف کے توسل میں۔ ایک ایسی ہستی کہ جس کا توسل خود آئمہ علیہ السلام اختیار کرتے ہیں، یعنی خدا کو فاطمہ زہرا کا واسطہ دیتے ہیں آئمہ علیہ السلام، یہ مبالغے نہیں ہیں، حقائق ہیں۔ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کے مرتبے کا ایک اشارہ ہے فقط، اس کو خود آپ اور ہم بہت وضوح کے ساتھ، بہت آسانی کے ساتھ ملاحظہ بھی کرتے چلے آئے۔ حدیث کسا کا وہ مشہور ٹکڑا جس کو آپ اور ہم بارہا بارہا پڑھتے ہیں، اپنی حدیث کسا میں اس کو دہراتے ہیں، اس کو دوبارہ سے سمجھ لیجئے، بچوں کے لیے، نوجوانوں کے لیے دوبارہ سے عرض کرتا ہوں،
کہ جناب فاطمہ زہرہ کی عظمت کو سمجھنا ہے تو اس حدیث قصہ سے سمجھ لیجیے. حدیث قصہ میں وہ واقعہ جب آگے بڑھتا ہے تو وہاں پہ حسنین آ گئے, جناب امام علی آ گئے, چادر کے نیچے سب کے سب جمع ہو گئے. فرشتے نے پوچھا یا رب ومن تحت القصہ, اے پروردگار اس چادر کے نیچے کون ہے؟ اب اس چادر کے نیچے کون کون تھا؟ رسول اللہ موجود تھے, امام علی موجود تھے, امام حسن موجود تھے, امام حسین موجود تھے اور بی بی سیدہ موجود تھی. پوچھنے والے نے خدا سے پوچھا یا رب ومن تحت القصہ, پروردگار اس چادر کے نیچے کون ہے؟ تو خدا بند عالم نے تعارف کس کے ذریعے سے کروایا تھا؟ خدا بند عالم نے کیا جواب دیا تھا؟ کہا ہم فاطمہ, اس چادر کے نیچے فاطمہ ہیں. یعنی پہلا نام پنجتن کی موجودگی میں جس کا لیا گیا وہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا. فاطمہ زہرا کی عظمت ہے. جواب دینے والا کوئی فرشتہ نہیں تھا. اگر فرشتہ تو اللہ کی طرف سے تھا, خدا سے پوچھا یا رب ومن تحت القصہ, پروردگار اس چادر کے نیچے کون ہے؟ تو خدا نے جس کو پہلا مرکز قرار دیا تعارف کا, کہا ہوں فاطمہ, اس میں فاطمہ ہے. اس کے بعد فاطمہ کے بعد باقی افراد کے خدا وند عالم نے نام نہیں لیے. توجہ کیجئے گا, یہ سوچنے کی باتیں ہیں ساری. خدا وند عالم کو سب محترم ہے, اس کے نزدیک سب معتبر ہیں. رسول اللہ معتبر ترین ہستی کائنات کی, لولا کا لما خلقت الافلاک, اے حبیب آپ کو بنانا مقصود نہ ہوتا, کائنات ہی کو خلق نہ کرتا. علی اول اوصیا سید الاوصیا, امام حسن و امام حسین جوانان جنت کے سردار ہیں. ہر شخصیت اپنا ایک مقام رکھتی ہے, لیکن اب فاطمہ درمیان میں آ گئی تو اب عنوان تعارف فاطمہ زہرا کی ذات. پروردگار کون ہے؟ ام فاطمہ, اس میں فاطمہ ہے. اور اس کے بعد والی شخصیات کا تعارف بھی فاطمہ کی نسبت سے ہے. خدا وند عالم نے فقط یہ نہیں کہا کہ فاطمہ ہے, اس کے بعد محمد ہے, علی ہے, حسن ہے, حسین ہے, نہیں, کہا فاطمہ ہے وابوہا وبعلہا وبنوہا, اور اس کے بعد فاطمہ کے بابا, فاطمہ کے شوہر اور فاطمہ کے بچے اس چادر کے نیچے موجود ہیں. فاطمہ کے شوہر, فاطمہ کے بابا, فاطمہ کے بچے اس چادر کے نیچے. یعنی اتنا عنوان فاطمہ خدا کو محبوب ہے کہ خدا پنجتن کا تعارف بھی کرواتا ہے تو فاطمہ کی نسبت سے کرواتا ہے. درود بھیجو محمد والے محمد. توجہ کی آپ نے, یہ مختصر سی باتیں ہیں جن کو آپ نے بیان کیا تاکہ ہمیں اپنی عظمت کا احساس ہو سکے, تاکہ ہمیں اپنے شرف کا احساس ہو سکے کہ کتنی عظمت پر فائز ہے جناب فاطمہ زہرہ سلام اللہ علیہا, اور خدا نے ہمیں ان سے وابستہ کر دیا. خدا نے ہمارے دلوں میں ان کی محبت کو ڈال دیا. خدا نے ہمارے ہاتھوں کو بیوی کی چادر تک پہنچا دیا. ہمارا تبسل بیوی تک ہو گیا. کتنی عظمت کی حامل ہیں جناب فاطمہ. ایک اور حدیث کو سماعت فرما لیجئے کہ پانچویں امام نے ارشاد فرمایا کہ اس کائنات کا نظام فاطمہ زہرا کی معرفت پر چل رہا ہے. اس کائنات کا نظام, اب دیکھیں بہت سے حقائق ہیں جس کو ظاہر ہے نہ مجھ جیسا طالب علم جانتا ہے, نہ بیان کر سکتا ہے, نہ ہر چیز کو بیان کیا جا سکتا ہے. وقت اتنا سمجھ لیجیے کہ فاطمہ زہرا کی عظمت اتنی ہے کہ جہاں اول و آخر کے تمام افراد روز حشر موجود ہوں گے تو سب سے پہلے جس کو جنت میں جانے کا پروانہ دیا جائے گا یا جس کے لیے جنت کا دروازہ کھولا جائے گا وہ فاطمہ زہرا ہے. اول من یدخل الجنہ فاطمہ, سب سے پہلے جس کو داخل جنت کیا جائے گا یہ فاطمہ زہرا کی عظمت. تعقیبات کے اندر جو ابتدا کرتے ہیں وہ تسبیح فاطمہ سے کرتے ہیں, تسبیح فاطمہ سے کرتے ہیں. عزیزوں یہ تسبیح فاطمہ بظاہر ایک بہت چھوٹا سا عمل نظر آتا ہے, چند سیکنڈ کا ہوتا ہے, تیزی تیزی سے پڑھ دیتے ہیں ہم, بعض اوقات توجہ بھی نہیں کرتے. ان چیزوں کی طرف بہت توجہ کرنی چاہیے. خود اس روایت کو ذہن میں رکھیں, نوجوان دوستوں کے لیے عرض کر رہا ہوں کہ تسبیح فاطمہ کب ملی جناب فاطمہ کو؟ جناب فاطمہ زہرا گھر کے کاموں کو کرتے ہوئے تھک جاتی تھی, تھکاوٹ کا احساس کرتی تھی. مولا متقیان نے جناب زہرا سے کہا کہ اب اسلام ترقی کی طرف ہے, کنیزیں موجود ہیں, اسلام پھیل رہا ہے, مختلف علاقے کے لوگ آئے ہوئے ہیں, آپ کے بابا آپ کو کنیز دے سکتے ہیں, آپ گھر کے کاموں کے لیے کنیز اپنے بابا سے طلب کر لیجیے. جناب فاطمہ زہرا امام علی علیہ السلام کے اس مشورے کے مطابق گئی اپنے بابا کی خدمت میں تاکہ کنیز کا مطالبہ کر سکیں, ایک مددگار کا مطالبہ کر سکیں. جناب رسالت امام کے پاس پہنچی اور پہنچنے کے بعد کچھ دیر بیٹھی لیکن حیا مانے ہو گئی, جناب زہرا سوال نہ کر پائیں, پلٹ کر واپس آ گئی. رسول اللہ جب اپنی مسجد سے فارغ ہوئے آئے گھر میں,
مولا موجود تھے، جناب زہرہ موجود تھی۔ رسول اللہ نے پوچھا کہ اے میری بیٹی، آپ میرے پاس آئی تھی، مجھے لگتا تھا آپ کسی کام سے آئی ہیں، لیکن آپ نے بیان نہیں کیا۔ بی بی زہرہ نے ادھر بھی بیان نہ کیا۔ امام علی علیہ السلام نے کہا، ہاں اللہ کے رسول، یہ آپ کے پاس آئی تھی، اور اس لیے آئی تھی کہ گھر کے کاموں کو کر کے زہرہ تھک جاتی، کافی کام ہے گھر کے، یہ اس لیے آئی تھی کہ آپ سے کنیز کا مطالبہ کر سکیں، کہ مددگار کا مطالبہ کر سکیں، آپ ان کی مددگار کے لیے کنیز کو معین کر دیں۔ رسول اللہ نے کہا، اے میری لخت جگر، دنیا کی مشکلات کو اللہ کی خاطر برداشت کر لو، آخرت کی خاطر برداشت کر لو، اور چاہتی ہو کہ میں تمہیں کنیز سے بہتر ایک ہدیہ دوں؟ اب توجہ کیجیے گا، تسبیح فاطمہ جس کو ہم تیزی سے پڑھ کے نکل جاتے ہیں، یہ ہدیہ ہے رسول اللہ کا، جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ، اس رسول کا ہدیہ ہے جو اولین شخصیت ہے کائنات کی، اور اس بیٹی کو ہے کہ جس بیٹی کے لیے اتنی ساری، میں نے ابھی آپ کے سامنے روایات پڑھی، رسول اللہ نے کہا، بیٹی چاہتی ہو اس سے بہتر ہدیہ عطا کرو؟ کہاں بابا، جو آپ دیں گے بہتر ہوگا۔ کہا، اے میری بیٹی، میں تمہیں 100 عدد ایک تسبیح فاطمہ کا ہدیہ کرتا، تسبیح کا ہدیہ کرتا ہوں، اب جب تمہیں کبھی مشکل پڑے، مشکل میں آؤ، تو اس تسبیح کو ایسے پڑھ لیا کرنا، 34 مرتبہ اللہ اکبر، 33 مرتبہ الحمدللہ، 33 مرتبہ سبحان اللہ۔ یہ وہ تسبیح ہے کہ جس کو رسول اللہ نے ہدیہ کیا جناب فاطمہ زہرا کو، یعنی اس تسبیح کے الفاظ، اس تسبیح کے اذکار کو رسول اللہ نے جناب فاطمہ زہرا کو ہدیہ کیا۔ عزیزوں، اب آپ خود سوچئے گا کہ اس تسبیح کی کتنی برکت ہوگی کہ اللہ کا رسول اپنی بیٹی فاطمہ کو ہدیہ کرے۔ اسی لیے ہمارے علماء نے بیان کیا کہ بعض اوقات جب انسان پر کوئی مشکل آتی ہے، اکثر علماء کا طریقہ کار یہ رہا، وہ 100 مرتبہ تسبیح فاطمہ زہرا کو پڑھا کرتے تھے۔ تسبیح فاطمہ زہرا مشکل کشا ہے، تسبیح فاطمہ زہرا ہم تعقیبات میں تیزی سے پڑھ کے گزر جاتے ہیں، بہت ساری چیزوں پہ توجہ نہیں کر پاتے عزیزوں، لیکن ان کے اندر حقائق موجود ہیں۔ اس کی حقیقت کتنی ہے تسبیح فاطمہ کی، چھٹے امام کی روایت سنتے جائیے، چھٹے امام نے ارشاد فرمایا کہ ہم اپنے بچوں کو تسبیح فاطمہ کا ایسے ہی امر اور حکم دیتے ہیں جیسے انہیں نماز کا حکم دیا کرتے ہیں۔ درود بھیجے وہ، ویسے ہی تسبیح فاطمہ کا حکم دیتے ہیں، یہ نماز کے برابر ہے فاطمہ زہرا کی تسبیح۔ اس کے بعد امام نے ارشاد فرمایا کہ تسبیح فاطمہ یا مرتم باللسان و الفم بالمیزان، یہ تسبیح فاطمہ پڑھنے میں تو 100 عدد ہے، مگر اس کا وزن میزان میں ہزار کے برابر ہے، ہزار کے برابر ہے اس کا وزن۔ یہ تسبیح فاطمہ ہے عزیزوں، جو ہمارا پڑھتے ہیں ہمیں آپ کو پڑھنی چاہیے۔ یہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ کی عظمت ہے کہ ان سے وابستہ تسبیح میں خداوند عالم نے وہ برکت رکھی کہ جس کو امام نے ارشاد فرمایا کہ ہم اپنے بچوں کو جیسے نماز کی تاکید کرتے ہیں ویسے تسبیح فاطمہ کی تاکید کرتے ہیں۔ یہ پڑھنے میں 100 عدد ہے مگر اس کا وزن میزان میں ہزار کے برابر ہے۔ اور ایک اور روایت ابھی ذہن میں آ گئی، چھٹے امام نے ارشاد فرمایا کہ میرے نزدیک واجب نماز سے ہٹ کر، میرے نزدیک 1000 رکعت نماز پڑھنے سے بہتر تسبیح فاطمہ کا ذکر، 1000 رکعت نماز مستحب نماز، اس سے بہتر، اس کے برابر بھی نہیں کہا، بہتر کہا امام صادق علیہ السلام نے۔ عزیزوں، حقائق ہیں جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ کی ہستی کے، ہمارا اور آپ کا افتخار یہ ہے کہ خدا نے ہمیں اور آپ کو فاطمہ زہرا سے وابستہ کر دیا، خدا نے ہمیں اور آپ کو فاطمہ زہرا کا آزادار بنا دیا، ان کے بچوں کا آزادار بنا دیا، فاطمہ زہرا کے دامن سے وابستہ کر دیا، یعنی دنیا و آخرت کی سعادت ہمیں عطا کر دی، دنیا و آخرت میں پاکیزگی کا راستہ ہمیں دکھا دیا۔ بس عزیزوں، ہم نے اس راستے کو طے کرنا ہے۔ یہ راستہ کیسے طے ہوتا ہے؟ عملی توسل سے ہوتا ہے۔ درود بھیجے محمد والے محمد پر۔ آئیے بس چند نکات جناب فاطمہ زہرا کی زندگی سے لیتے ہیں۔ جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کی زندگی، کچھ ان کی اپنی ابتدائی زندگی، ان کے جو گھر کا ماحول ہے اس سے، اور اس کے بعد ایک اجتماع کے اندر جو جناب زہرا نے کردار ادا کیا اس کی طرف چلتے ہیں۔ اگر زندگی میں دیکھا جائے جناب فاطمہ زہرا، اب آپ آ کر دیکھیے گا کہ ہم میں سے ہر انسان جو اس دنیا میں زندگی گزارتا ہے مشکلات میں آتا ہے۔ خداوند عالم نے طے یہ کیا ہے کہ اس دنیا میں ہر انسان کا امتحان لے گا، یہ طے ہے خدا کی بارگاہ میں۔ سورہ عنکبوت کی ابتدائی آیات ہیں کہ کیا یہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم ان کو ایسے ہی چھوڑ دیں گے اور ان کا امتحان اور آزمائش نہیں ہوگی؟ پھر خدا کہتا ہے کہ نہیں، ہم نے تو سب کو آزمایا ہے،
تم سے پہلے والی قوموں کو بھی آزمایا ہے. کیوں آزمایا ہے؟ تاکہ یہ جانا جا سکے کہ سچا کون ہے جھوٹا کون ہے. اب یہ جو آزمائش ہے عزیزوں, یہ خدا جو آزما رہا ہے, امتحان میں لے کر آ رہا ہے, آیا یہ آزمائش خدا اپنے لیے کر رہا ہے؟ یہ خدا وند عالم تو ہر چیز کو پہلے سے جانتا ہے. خدا آزمائش میں اس لیے نہیں ڈال رہا کہ اس کے علم میں اضافہ ہو جائے کہ کون سچا ہے کون جھوٹا, ایسا نہیں. خدا وند عالم جو آزمائش میں ڈال رہا ہے اس لیے ڈال رہا ہے کہ خود انسان کے اوپر حجت تمام ہو سکے, کہ انسان قیامت میں جب انسان کو خدا وند عالم اس کے اعمال کے مطابق, میزان کے مطابق نتائج عطا کرے گا تو انسان خدا پر اعتراض نہ کر سکے. کہ خدا کہے گا میں تمہیں امتحان میں ڈالا تھا, تمہیں آزمائش میں ڈالا تھا, تمہارے لیے راستہ بنایا تھا. اور خدا کی مہربانی عزیزوں یہ ہے کہ اس سے پہلے کہ مجھے اور آپ کو, مومنوں کو امتحان میں ڈالے, خدا وند عالم نے ہمارے لیے ایسے رہنما خلق کیے تھے کہ جنہوں نے تمام امتحانات کو دے کر دکھا دیا جو خدا ہم سے اور آپ سے لیتا ہے. آپ اپنی زندگی کا کوئی امتحانی سوال اٹھا لیجئے, آپ کو اہل بیت کی زندگی سے باہر نظر نہیں آئے گا. کوئی سوال اٹھا لیا, آپ کی زندگی میں ہر چیز جو پیش آتی ہے وہ ہوگی جو اہل بیت کی زندگی میں پیش آ چکی ہوگی, اور اہل بیت علیہ السلام نے اس میں عمل کیا ہوگا, خدا انہی کے مطابق کل ہم سے حساب کتاب لے گا. اسی لیے خدا نے ان کو حجت بنایا ہے. ہم دعا توسل میں ہی کہتے ہیں آپ حجت ہیں. حجت کیا ہے؟ یعنی رول ماڈل ہے, نمونہ عمل ہے. آپ کو دیکھ کر خدا کہے گا کہ دیکھو میں نے تمہارا یہ امتحان لیا تھا, تم اس امتحان میں ناکام ہو گئے. آپ کہیں گے پروردگار ہمیں معلوم نہیں تھا کیسے کرنا ہے. خدا دکھا دے گا کہ تمہیں دکھانے کے لیے تو میں نے 14 معصومین کو خلق کیا تھا. توجہ عزیزوں, جناب اہل بیت علیہ السلام عملی نمونہ ہے ہمارے لیے. مشکلات ہر انسان کی زندگی میں آئیں گی. ہاں ایک ایسا شخص ہے جس کی زندگی میں مشکل نہیں آئے گی, وہ کون ہے؟ وہ شخص ہے کہ جس کو خداوند عالم نے اس کے اپنے حال پر چھوڑ دیا ہوگا, جس پر خدا نگاہ کرم نہیں کرے گا, جس کو خدا نے اپنی نگاہوں سے گرا دیا ہوگا, اس کی زندگی میں کوئی مشکل نہیں آئے گی. چھٹے امام کی وہ روایت آپ نے سنی ہوئی ہے کہ چھٹے امام بیٹھے ہوئے تھے اپنے ایک صحابی کے بلانے پر, گئے اس کے گھر میں, گئے دسترخوان پر بیٹھے, دسترخوان پر صحابی بیٹھا ہوا ہے, امام بیٹھے ہوئے, دیوار پر ایک پرندے نے انڈا دیا, وہ انڈا لڑکتا ہوا آیا دیوار کے سہارے, رک گیا, گرا نہیں زمین کے اوپر. صحابی نے دیکھا کہ امام دیکھ رہے ہیں, خوش ہوا, اس کو لگا کہ بہت اچھی کمال کی بات ہے. اس نے فوراً امام سے کہا کہ مولا میرا آج تک کوئی نقصان نہیں ہوا. امام نے کہا تیرا آج تک کوئی نقصان نہیں ہوا؟ کہا نہیں, میرا آج تک کوئی نقصان نہیں ہوا, میں کسی امتحان میں نہیں گرفتار ہوا آج تک. امام اپنی جگہ سے کھڑے ہو گئے, کہا مولا آپ تو کھانا کھانے کے لیے تشریف لائے تھے, ابھی تو کھانا نہیں لگایا, آپ کہاں جا رہے ہیں؟ کہا امام نے ارشاد فرمایا کہ جس شخص کو خدا وند عالم نے اس کے حال پر چھوڑ دیا ہو میں اس شخص کے ساتھ بیٹھ نہیں سکتا مسجد میں. یعنی اگر تیرا امتحان نہیں ہوا, تیری آزمائش نہیں ہوئی, تو خدا تجھے تیرے حال پہ چھوڑ چکا ہے, تیرے لیے آخرت میں کچھ نہیں ہے. اس کا امتحان نہیں ہوگا جس کو خدا نے اس کے حال پہ چھوڑ دیا. اس کے علاوہ جس کا جتنا اہل بیت علیہ السلام سے مودت کا سلسلہ نزدیک ترین ہوگا اتنا اس کا امتحان بڑھتا چلا جائے گا. جتنا جس کے دل میں محبت اہل بیت مستحکم تر ہوتی چلی جائے گی, اس کا امتحان بڑھتا چلا جائے گا. عزیزوں, اس دنیا کے اندر ہم اور آپ امتحان دینے آئے. جناب سیدہ نے بھی امتحانات دیے, اہل بیت علیہ السلام نے بھی امتحانات دیے. آئیے سادگی سے شروع کر لیتے ہیں. پہلا امتحان جو ایک مومن کی زندگی میں آتا ہے وہ کس چیز کا آ سکتا ہے؟ تنگ دستی کا آ سکتا ہے. تنگ دستی ہے, ہاتھ تنگ ہے. ایک مرتبہ میرا اور آپ کا امتحان ہے کہ ہمارا ہاتھ تنگ ہے. ہم اور آپ ہاتھ تنگ ہونے پر کچھ کر بھی نہیں سکتے, لیکن خدا نے ہمارے لیے عملی رہنما کن کو بنایا کہ جن کے اشاروں پر, جن کے کہنے پر جنت کا رضوان بچوں کے کپڑے لے کر آ جاتا ہو, جن کی اتنی خدا کے نزدیک مقام و مرتبہ ہو کہ جناب حسنین عید کے موقع پر اپنی مادر سے کہ مادر گرامی تمام بچوں کے نئے کپڑے بن گئے. ہمارے نئے کپڑے نہیں بنے, مادر نے کہا تمہارے بچے رضوان سے جنت سے آئیں گے. جناب زہرا نے کہا, ادھر خدا وند عالم نے جنت سے رضوان کو بھیج دیا کہ جاؤ حسنین کے کپڑے جنت سے زمین پر لے جاؤ. یہ فاطمہ زہرا ہیں یہ, جن کا اتنا مرتبہ و مقام ہے. لیکن انہی فاطمہ زہرا کے بارے میں آپ نے سنا ہے, کتابوں میں پڑھا ہے کہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ کے گھر میں بعض اوقات اتنی تنگ دستی ہوتی تھی کہ تین دن تک فاقے سے رہا کرتی تھی. فاطمہ زہرا کون ہے؟ یہ سیدۃ النساء العالمین ہے.
سیدت النساء العالمین یعنی تمام جہانوں کی خواتین کی سردار. پوچھا گیا چھٹے امام سے کہ میرے مولا سیدت النساء العالمین کا لقب جناب مریم کے لیے بھی ملتا ہے، قرآن کریم میں آیا ان اللہ اصطفیٰ کی و طاہرہ کی، خداوند عالم نے آپ کو جو ہے وہ چنا، آپ کو پاک کیا اور آپ کو سیدت النساء العالمین بنایا، تو کیا جناب مریم اور جناب زہرا دونوں ایک ہی مقام پر سیدہ نساء عالمین ہیں؟ امام صادق نے کہا نہیں، ایسا نہیں ہے، جناب مریم فقط اپنے زمانے کی عورتوں کی سید و سردار تھی، فاطمہ زہرا اول سے لے کر آخر تک تمام خواتین کی سید و سردار ہیں. اول سے لے کر آخر تک جتنی خواتین ہیں سب کی سردار، کے حتی جناب مریم ان خواتین میں شامل ہیں کہ جن کی سید و سردار فاطمہ زہرا ہے، جناب مریم کی بھی سید و سردار جناب فاطمہ زہرا. اور جب جناب زہرا کی ولادت کا وقت نزدیک تھا اور ان کی مادر گرامی کو اہل مکہ نے چھوڑ دیا تھا، تو جو چند خواتین آئی تھی جنت سے جناب خدیجہ کی مدد کرنے، ان میں خود جناب مریم شامل تھے. محمد علی محمد پر معذرت چاہوں گا، یہ موسم کا اثر ہے جو ہے، انشاءاللہ کوشش کر کے جلدی ختم کرتا ہوں. بس جناب فاطمہ زہرا اول سے آخر تک تمام خواتین کی سید و سردار ہیں. اب جناب مریم کے لیے قرآن نے کیا بیان کیا؟ جناب مریم کے لیے جناب خداوند عالم نے بیان کیا کہ جب جناب زکریہ نے ان کی کفالت کو اپنے ذمہ لیا، جناب مریم، میں طویل قصے کو مختصر بیان کر رہا ہوں، کہ جناب مریم کی کفالت ایک نبی کے ہاتھ آئی جناب زکریہ، جناب زکریہ کا طریقہ کار یہ تھا کہ عبادت گاہ میں جناب مریم کو لا کر رکھتے تھے. اب اس کمرے کے اندر جہاں جناب مریم تھی، اس کی چابی فقط جناب زکریہ کے پاس ہوتی تھی، جناب زکریہ کفیل تھے، باہر سے آتے جاتے ہوئے چیز لے کر آتے تھے، اس کے بعد تالا بند ہوتا تھا. قرآن کریم نے بیان کیا وَكُلَّمَا دَخَلَ عَلَيْهِ زَكَرِيَّا فِي الْمِحْرَابِ، جب کبھی بھی زکریہ آئے باہر، تالا کھول کر دیکھا، مریم کے حجرے میں داخل ہوئے تو زکریہ نے دیکھا کہ مریم کے سامنے تو آمادہ غذائیں رکھی ہوئی ہیں، آمادہ غذائیں مریم کے سامنے رکھی ہیں. اب جناب زکریہ نبی ہیں، جناب زکریہ اس بات کو جانتے ہوئے کہ مریم سے رابطہ فقط میرا ہے، میرے علاوہ کوئی اور مرد مریم سے مل نہیں سکتا، اس کے لیے کچھ لانے کا حقدار نہیں ہے، اگر کوئی مریم کو کچھ دے سکتا ہے تو فقط میں ہوں، اور یہ کھانا میں لے کر نہیں آیا. غذا کہاں سے ملی؟ کیونکہ میں تو لے کر نہیں آیا، باہر تالا پڑا ہوا تھا. جناب مریم جواب دیتی تھی کہ خدا جس کو چاہتا ہے بغیر حساب عطا کر دیتا ہے. یہ سورہ مریم کی آیات ہے، خدا جس کو چاہتا ہے بے حساب دیتا ہے. یعنی ایسا کریا، خدا اس در و دیوار کا محتاج نہیں ہے، اس تالا کھلنے اور بند ہونے کا محتاج نہیں ہے، خدا جب چاہے جہاں سے چاہے نازل کر دیتا ہے. اگر مریم ایسی ہے کہ جن کے لیے خدا جب چاہے آسمان سے مائدہ نازل کر سکتا ہے، تو فاطمہ تو جناب مریم کی سید و سردار ہے. فاطمہ زہرا پر روزانہ بہشتی غذا نازل ہونا کوئی بڑی بات نہیں ہے عزیزوں. فاطمہ زہرا کے لیے اگر گھر میں روز غذا آسمان سے نازل ہو تو کوئی بڑی بات نہیں ہے، مگر فاطمہ اس عظمت پر فائز ہونے کے باوجود چکی چلاتی ہے اور فاقے کرتی ہے. وہ خدا جو مریم کے لیے غذائیں نازل کر سکتا ہے، فاطمہ کے لیے نہیں کر سکتا. لیکن فاطمہ عملی نمونہ ہے، فاطمہ رہنما ہے، فاطمہ چکی چلا کر مشقت برداشت کر کے گزارا کریں گی تاکہ مومنوں کو ایک حوصلہ ہو کہ اگر ہم تنگ دست ہیں تو کیا ہوا ہماری شہزادی، یہ کون ہے اس عالم میں زندگی گزارتی تھی کہ ان کے پاس کھانے کو نہیں ہوتا تھا. یہ حوصلہ ملے گا آپ کو عزیز. فاطمہ زہرا سلام علیہ عملی رہنما ہے، یہ سادہ زندگی فاطمہ زہرا کی. جناب سلمان جو فارس سے تعلق رکھتے تھے، جنہوں نے بڑی بڑی شہزادیوں کو دیکھا تھا ایران کے، ایک مرتبہ نقل کرتے ہیں کہ میں نے ایک مرتبہ جناب فاطمہ زہرا کے لباس کی طرف توجہ کی، میں نے فاطمہ زہرا کے لباس کو دیکھا، میں نے دیکھا کہ جناب فاطمہ زہرا کی چادر جگہ جگہ سے سلی ہوئی ہے، پیوند لگا ہوا ہے، جس کو ہم اور آپ کہتے ہیں رفو ہوا ہوا ہے. جناب فاطمہ زہرا کی چادر کے اندر پیوند لگا ہوا، کہتے ہیں میں بے اختیار خود بخود اپنے انداز میں گفتگو کرنے لگا کہ قیصر کسرہ کی، قیصر و کسرہ کی بیٹیاں جو ایران کی شہزادیاں ہیں، وہ تو شاہانہ لباس پہنے، اور جو محمد مصطفیٰ کی بیٹی ہے اس کا لباس ایسا ہو، پھٹا پرانا سا ہو، جس پہ رفو لگا ہوا ہو، جگہ جگہ پیوند لگا ہو. فاطمہ زہرا نے سن لیا،
سننے کے بعد کہتی ہے سلمان ہماری اس ظاہری حالت کو دیکھ کر تم افسوس نہ کرو، خداوند عالم نے اچھے اور عمدہ لباس اور اونچے تخت ہمارے لیے آخرت میں بچا کے رکھے ہوئے. اس دن فاطمہ زہرا کی عظمت لوگوں کے سامنے آئے گی. تو فاطمہ زہرا کو اس چھپٹے ہوئے لباس کے اندر مت دیکھو، فاطمہ زہرا کی عظمت اس دن سامنے آئے گی کہ جس دن محشر کا میدان سجایا جائے گا اور اس وقت لوگ کھڑے ہوں گے، وہاں منادی ندا دے گا کہ اے اہل محشر اپنی نگاہیں جھکا لو کہ فاطمہ جنت میں جانا چاہتی ہے، فاطمہ زہرا جنت میں جانا چاہتی ہے. فاطمہ زہرا کی عظمت وہاں اشکار ہوگی کہ اہل محشر اپنی نگاہوں کو جھکا لو کہ فاطمہ زہرا جنت میں جانا چاہتی ہیں. کس عالم میں جنت میں جائیں گی جناب فاطمہ زہرا؟ روایت رسول اللہ سے بیان کی گئی کہ جنت میں جانے کے لیے روز حشر ہر انسان زمین پر کھڑا ہوگا سوائے چار افراد کے. چار افراد وہ ہوں گے جن کو خدا قیمتی سواریوں پہ سوار کرے گا. ان میں سے ایک رسول اللہ نے ارشاد فرمایا میں ہوں گا کہ میں اپنی سواری پر سوار ہوں گا، دوسرا میرا مسیح علی مرتضیٰ ہوگا، تیسرا جناب صالح جو اپنی اوٹنی پر سوار ہوں گے، اور چوتھی شخصیت جو سواری پر سوار ہوگی عالم محشر میں فاطمہ زہرا کی ہستی. اور کس طرح سے جناب فاطمہ زہرا جنت کی طرف جائیں گی عزیزوں، توجہ کیجئے گا، کس طرح سے جناب فاطمہ زہرا جنت کی طرف جائیں گی؟ روایت نے بیان کیا کہ 100,000 فرشتوں کی تعداد ان جناب زہرا کی اونٹنی کے دائیں طرف ہوں گی، 100,000 کی تعداد بائیں طرف ہوں گی. اس شان کے ساتھ جنت میں جناب فاطمہ زہرا کا ورود ہوگا. اب جناب فاطمہ زہرا جنت میں جائیں گی، جنت کے دروازے پر پہنچ کے رک جائیں گی، پلٹ کر دیکھیں گی پیچھے اس میدان حشر کی طرف. خداوند عالم پوچھے گا اے میری کنیز، اے میری کنیز خاص، اے فاطمہ زہرا جنت کا دروازہ کھلا ہے، داخل ہو جائیے. خداوند عالم سے جناب فاطمہ زہرا اس عالم میں کہیں گی کہ پروردگار میں چاہتی ہوں کہ میری عظمت کا اظہار ہو سکے، میں چاہتی ہوں کہ لوگ میری عظمت کو دیکھیں. عزیزوں جانتے ہیں کتنے شرف والے ہیں آپ. خداوند عالم جناب فاطمہ زہرا سے کہے گا کہ اے فاطمہ زہرا اب میں نے آپ کی عظمت کا اظہار کرنا ہے، میدان حشر میں آئیے، جس کو آپ چاہیں اپنے ساتھ جنت کی طرف لے کے چلی جائیے، جس کو آپ چاہیں اپنے ساتھ جنت کی طرف لے کر چلے جائیے. پانچویں امام نے جملہ بیان کیا، کہا کہ باخدا اس وقت ہماری ماں فاطمہ زہرا اس محشر میں بکھرے ہوئے لوگوں میں سے اپنے ماننے والوں کو ایسے چنے گی کہ جیسے ایک پرندہ خراب دانوں میں سے اچھے دانوں کو چن چن کر الگ کیا کرتا ہے. ہمیں امید ہے، ہمیں توقع ہے کہ انشاءاللہ ہم ان چنے ہوئے افراد میں سے ہوں گے کہ جن کو فاطمہ زہرا اپنی عظمت سے چنیں گی. لیکن عزیزوں ہم آخرت کی طرف فقط کیوں بیٹھ جائیں، ہم اس دنیا میں بھی تو فاطمہ زہرا کے چنے ہوئے افراد میں ہونا چاہیے نا ہمارا شمار. آخرت میں تو فاطمہ زہرا چنیں گی ہمیں، لیکن اصل کمال یہ ہے کہ ہم اس دنیا میں ان لوگوں میں ہو جائیں کہ جو اس دنیا میں چنے ہوئے ہیں فاطمہ زہرا کے. وہ کون سے افراد ہوتے ہیں جن کا عمل ان کا کردار فاطمہ زہرا کے رستے والا ہوتا ہے؟ یعنی جو اس مقام پر پہنچتے ہیں کہ جس مقام پر پہنچنے کے بعد پھر فاطمہ زہرا اور ان کے درمیان حجاب ختم ہوتا ہے. معمولی نہیں ہے یہ جملہ جو میں نے بیان کیا ہے، فاطمہ زہرا اور ان لوگوں کا حجاب ختم ہوتا ہے. کب؟ اگر انسان کردار کی بلندی حاصل کر کے سلمان بن جائے تو فاطمہ زہرا اور اس کے درمیان حجاب ختم ہو جاتا ہے. اگر انسان کردار کی بلندی پر پہنچے، جناب سلمان کو یہ مقام حاصل تھا کہ جناب سلمان جناب فاطمہ زہرا کے پاس آیا کرتے تھے، گفتگو کیا کرتے تھے، بیٹھا کرتے تھے، فاطمہ زہرا سے سیکھا کرتے تھے. یہ مقام ہے جناب سلمان کا. عزیزو بس فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ ایک ایسی ہستی ہیں عزیزو، خدا نے ہمیں اور آپ کو کتنا بڑا شرف عنایت کیا. سادہ زندگی جناب فاطمہ نے گزاری، حالانکہ یہ وہ ہیں کہ جن کے لیے خدا جو چاہے خلق کر سکتا ہے. میں نے مثال دی جناب مریم کے لیے، جب جناب زکریا آئے دیکھا کھانا موجود ہے تو فاطمہ زہرا تو ان کی سید و سردار ہیں، ان کی بھی شہزادی ہیں. جناب مریم نے آ کر خدمت کی ہے جناب خدیجہ کی، ان کے لیے کھانا آیا، جناب زہرا کے لیے نہیں آیا. کیوں؟ اس لیے کہ فاطمہ زہرا عملی رہنما ہے. فاطمہ زہرا کی زندگی میں مشقت کرنے والوں کے لیے ایک پیغام ہے کہ گھبرانا نہیں، یہ زندگی تھوڑے دن کی ہے، یہ زندگی تھوڑے دن بعد گزر جائے گی، سادگی سے بھی گزرے گی، تجملات کے ساتھ بھی گزرے گی. بس عزیزوں دوسرا پیغام جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ کی زندگی سے جو لیتے ہیں، سادگی کے ساتھ ساتھ انسانوں کی زندگی میں جو اصل قیمت ہے وہ ایثار اور قربانی کی ہے.
انسانوں کو جو چیز دوسری مخلوقات سے ممتاز کرتی ہے وہ ایثار اور قربانی کا جذبہ ہے. اہل بیت علیہ السلام کے اندر یہ جذبہ کتنا ہے اور جناب فاطمہ زہرا سے سیکھا گیا. ایثار قربانی, گیارہویں امام کی ایک حدیث ہے کہ علی ابن ابی طالب کے شیعہ وہ ہوتے ہیں جو خود ضرورت میں ہونے کے باوجود اپنے مومنوں پر ایثار کرنے کا حوصلہ رکھتے ہیں. امام اسد عسکری کی روایت علی کی ابن ابی طالب کے شیعہ وہ ہیں کہ جو اپنے دیگر بھائیوں کے اوپر خرچ کرتے ہیں حالانکہ خود ضرورت میں ہوتے ہیں, حالانکہ خود ضرورت میں ہوتے ہیں. اس چیز کو سمجھنا ہو تو فاطمہ زہرا کا دروازہ سب سے بہترین دروازہ ہے. جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ شادی کی رات ہوتی ہے, رسول اللہ نیا جوڑا دیتے ہیں, اگلا دن آتا ہے رسول اللہ ملنے جاتے ہیں. جب ملنے جاتے ہیں دیکھتے ہیں کہ بیٹی کے تن پر وہی پرانا لباس, وہی پرانا لباس. پوچھتے ہیں رسول اللہ کیا ہے میری بیٹی, میں نے کل آپ کو شادی میں نیا جوڑا دیا تھا, آپ کا وہ نیا جوڑا کیا ہوا, آپ ابھی ایک دن ہوا ہے آپ کی شادی کو ہوئے بھی پرانا لباس ہے دوبارہ. رسول اللہ سے جناب فاطمہ زہرا نے کہا بابا کل جب میں آئی ایک سائلہ نے سوال کیا کہ میرے پاس لباس کی کمی ہے, میں نے اپنا وہ لباس اسے عطا کر دیا. رسول اللہ نے کہا ہے میری بیٹی آپ اپنا پرانا لباس جو پہنے ہوئے ہیں یہ دے دیتی, وہ نیا لباس اپنے پاس رکھتی. فاطمہ زہرا نے کہا بابا قرآن میں خدا نے کہا ہے لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون, جب تک جو چیز تمہیں پسند ہو وہ رائے خدا میں نہ دے دو تم نیکی تک نہیں پہنچ سکتے ہو. بابا نئے جوڑے کو پرانے جوڑے کی نسبت پسند کیا جاتا ہے, انسان نئے جوڑے سے محبت رکھتا ہے. خدا کہہ رہا ہے کہ اگر نیکی تک پہنچنا ہے تو اسے رائے خدا میں دو جس سے محبت کرتی ہو, اس لیے میں نے نیا لباس دے دیا. عزیزوں یہ ایثار ہے, یہ ایثار کا جذبہ ہے. خود فاطمہ زہرا کو ضرورت ہے, ایک دن کی دلہن ہے ابھی, اور ہمیں معلوم ہے کہ جناب فاطمہ زہرا کے پاس اتنے لباس نہیں تھے کہ جتنے آج ہماری شادیوں میں دیے جاتے ہیں. وہ جناب فاطمہ زہرا اس نبی کی بیٹی ہے کہ جس نبی کے سامنے لا کے نیا پردہ ٹانگ دیا گیا تھا نماز کے وقت, رسول اللہ نے کہا تھا بیٹی یہ پردہ ہٹا دو کہ توجہ کو ہٹاتا ہے, اس کی طرف انسان کا دماغ جاتا ہے. لہٰذا اس کی بیٹی ہے, یقیناً لباس کتنے ہوں گے فاطمہ زہرا کے پاس, دو سے تین لباس سے زیادہ نہیں ہوں گے, لیکن بی بی فاطمہ زہرا نے نیا لباس دے دیا. کیوں؟ کیونکہ انسان کو خدا نے کہا نیکی تک پہنچ ہی نہیں سکتے جب تک اس چیز کو رائے خدا میں نہ دو جو تمہیں محبوب ہو, جو تمہیں پسند ہو. عزیز و ایثار جناب فاطمہ زہرا نے جب یہاں دکھایا ہے تو پھر یہی ایثار لے کر تو حسین کربلا میں آئے. پھر کربلا میں امام حسین السلام کی ایثار کی تربیت کس نے کی؟ فاطمہ زہرا نے کی. فاطمہ زہرا نے اپنا لباس دے دیا ایک ضرورت مند کو, تو جب دین کو ضرورت پڑی تو پھر حسین نے اپنا اکبر و اپنا اصغر سب قربان کر دیا. میں مصائب کی طرف نہیں آیا ابھی, لیکن یہ جملہ وہاں سے نکلتا ہے, یہ جناب فاطمہ زہرا کی تربیت کا نتیجہ ہے, یہ ایثار ہے. مجھے اور آپ کو پیغام ہے جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کہ دیکھو تمہارے, اب میں اپنے الفاظ میں کہوں گی, یقیناً تمہارے اندر اتنا حوصلہ شاید نہ ہو, تم اتنا حوصلہ شاید پیدا نہ کر سکو اپنے اندر, لیکن کم سے کم ہمارے راستے پہ چلتے ہوئے اتنا تو کر لینا کہ جو تمہارے گھر میں استعمال کے قابل نہ رہا ہو اس کو تو کسی کو اٹھا کے دے دینا. عزیزو ہماری مشکلات اس لیے کہ ہم نے دین پر عمل نہیں کیا, دین کے راستے پر ہم نہیں چل پائے. ایک روایت آپ کے سامنے بیان کروں, روایت نے بیان کیا کہ اگر تمہارے مال میں تمہیں نظر آئے کہ اضافہ ہو گیا ہے جو تمہاری ضروریات سے زیادہ ہے تو سمجھ لینا تمہارے مال میں کسی حقدار کا حق آ گیا ہے, اس حقدار کو تلاش کرو, اس کا حق اسے پہنچا دو. روایت ہے کہ اگر تمہارے مال میں تمہاری ضروریات سے زیادہ آ گیا سمجھ لینا کسی حقدار کا حق آ گیا ہے, اس حقدار کو تلاش کرو. اب وہ حقدار کون ہو سکتا ہے؟ تمہارے عزیزوں میں بھی ہو سکتا ہے, تمہارے بھائی بہنوں میں بھی ہو سکتا ہے, تمہارے رشتہ داروں میں ہو سکتا ہے, تمہارے پڑوسیوں میں سے ہو سکتا ہے, کوئی بھی ہو سکتا ہے, اس کو تلاش کرنا ہے. یہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کا طرز عزیز ہوں. یہ ہماری عظمت ہے کہ ہم فاطمہ زہرا سے جڑے ہوئے ہیں, لیکن فاطمہ زہرا کی زندگی سے عملی پیغام لینا ہے. رسول امام اسر رضی اللہ تعالی عنہ جو شریف نے بیان کیا کہ میرے لیے فاطمہ زہرا اسوہ عمل ہے جو زمانے کا امام ہے, حجت خدا ہے, وہ کہہ رہے ہیں میرے لیے اسوہ عمل ہے فاطمہ زہرا, رول ماڈل ہے میرے لیے فاطمہ زہرا. بس دوسرا پیغام جناب زہرا سے لیا, سادگی زندگی کو سادگی سے گزارا جا سکتا ہے. دوسرا جو پیغام لیا وہ یہ کہ ایثار ہے, مدد ہے. وہ مشہور واقعہ آپ سب نے سنا ہوا ہے, فقط چھوٹے بچوں کے لیے بیان کر رہا ہوں کہ ایک مرتبہ امام حسن مجتبی اپنی مادر گرامی کے پہلو میں بیٹھے ہوئے تھے,
مادر گرامی کے ہاتھ اٹھے ہوئے تھے, ماں دعائیں پہ دعائیں کیے جا رہی تھی, دعا پہ دعا کیے جا رہی تھی. امام حسن خود امام ہے, اور امام یاد رکھیے گا, بچوں کے لیے کہہ رہا ہوں کہ بچوں امام پیدائش سے ہی امام ہوا کرتا ہے, کسی خاص مرحلے پہ جا کر امامت نہیں ملتی, امام پیدا ہی امام ہوتا ہے. تمام کمالات امام کے پاس موجود ہوتے ہیں جب وہ اس دنیا میں آتا ہے. اسی لیے ہمارے آئمہ علیہ السلام کے بارے میں یہ روایات ملتی ہیں کہ جب بھی کوئی امام اس دنیا میں آیا ہے تو آنے کے بعد جو سب سے پہلا کام کیا ہمارے امام نے دنیا میں آنے کے بعد, بارگاہ الہی میں سجدہ ریز ہو کر خدا کی حمد و ثنا کی ہے. دنیا کا کون سا بچہ ایسا ہے جو پیدا ہونے کے بعد خدا کی حمد و ثنا کرے, وہ بھی سجدے میں جا کر. ہمارے ہر امام نے پیدائش کے بعد یہ کام کیا ہے, اس لیے کہ پیدائش سے امام معرفت ہے, جانتے ہیں. امام حسن امام ہے, جانتے ہیں کہ کس طرح لوگوں کی مدد کرنی چاہیے, مگر ماں کے ساتھ بیٹھے ہوئے دیکھ رہے ہیں کہ مادر گرامی کے ہاتھ اٹھے ہوئے, دعا پر دعا ہے, دعا پر دعا ہے, لوگوں کے لیے دعا, پروردگار فلاں پڑوسی کی مشکل, پروردگار فلاں مسلمانوں کا مسئلہ. پوری جب دعائیں ختم ہو گئیں, امام حسن کہتے ہیں کہ مادر گرامی پوری دعائیں ختم ہو گئیں, آپ نے اپنا کہیں نام نہیں لیا, گھر والوں کا کہیں تذکرہ نہیں کیا. فاطمہ زہرا نے کیا کہا, باب میرے بیٹے تمہارے نانا نے سکھایا ہے, اجار ثم دار, پہلے پڑوسی کا حق ہوتا ہے پھر اپنے گھر کا حق ہوتا ہے. میں ایک جملہ یہاں پہ عرض کروں, ابھی بھی مسائل پہ نہیں آیا لیکن ایک جملہ ہے, تھوڑا سوچئے گا کہ فاطمہ زہرا کیسے پڑوسیوں کے لیے دعا کر رہی ہیں. کیسے پڑوسی ہیں فاطمہ زہرا کے, ابھی بابا کو گئے ہوئے دن نہ گزریں گے کہ فاطمہ زہرا اذیت میں آ جائیں گی انہیں پڑوسیوں کی وجہ سے. مصائب میں شاید اس کا تذکرہ کروں. فاطمہ اس کے باوجود پڑوسیوں کے لیے دعا کرتی ہیں. عزیزوں, عزاداروں, یہ جملے میں پہنچتا ہوں تو یہ جملہ ضرور بیان کرتا ہوں, تھوڑا احساسات آپ کے بیدار ہوں, کہ فاطمہ زہرا مدینہ کے ان پڑوسیوں کے لیے دعا کرے کہ جسے معلوم ہے فاطمہ کو کہ ابھی جب دروازے پر آگ آئے گی تو یہ سب یا اس میں شامل ہو جائیں گے یا خاموش ہو جائیں گے. تو آپ جیسے عزادار جو فاطمہ کا درد رکھ کے مجلس میں آتے ہوں, آپ کے لیے فاطمہ دعا کیوں نہیں کرے گی؟ کیسے ممکن ہے کہ فاطمہ کے ہاتھ آپ کے لیے نہ اٹھے؟ اگر ہماری اور آپ کی زندگی ابھی عزت و سکون کے ساتھ گزر رہی ہے تو یہ کسی کے تو اٹھے ہوئے ہاتھوں کا نتیجہ ہوگا نا, کسی کی تو برکت ہماری زندگی میں چل رہی ہے. بس عزیزوں, فاطمہ زہرا دعا کرتی ہوئی نظر آتی, کہا بیٹا پڑوسیوں کا حق ہے, ایثار ہے, قربانی ہے, دین یہی ہے, بتایا یہی ہے نادانہ نے. تیسرا پیغام جناب فاطمہ زہرا کی زندگی سے, عزیزوں ذاتی زندگی کے اندر آ گئی بات ہے, تیسرا پیغام اجتماعی معاملات. فاطمہ زہرا کی پہلے اس قول کو ذہن میں رکھیے, رسول اللہ نے پوچھا کہ ایک عورت کے لیے سب سے بہترین عمل کیا ہے, جواب دیا گیا ایک عورت کے لیے سب سے بہترین عمل یہ ہے کہ نہ وہ کسی نامحرم کو دیکھے نہ کوئی نامحرم اس کو دیکھے. یہ پیغام ہے تمام عزاداروں کے لیے جو یہاں موجود ہیں, کہ خدا نہ کرے ہمارے آپ کے گھروں میں ہماری بہنیں ہماری مائیں بے رضا نکلتی ہوں. تنقید نہیں ہے یہ, یہ فاطمہ زہرا کا پیغام ہے, الفاظ جناب زہرا کے زبان میری. فاطمہ زہرا نے کہا ایک عورت کے لیے سب سے بہترین عمل یہ کہ نہ نامحرم کی نگاہ اس پر پڑے نہ اس کی نگاہ نامحرم پر پڑے, خود کو آرائش کر کے نہ آئے, خود کو سجا کر نہ آئے. تھوڑی دیر کے لیے سوچئے گا, کہا گیا ایک جملہ مردوں سے متعلق ہے, آج کل معاشرہ خرابی کی طرف جاتا جا رہا ہے, مجلسوں کا پیغام بھی یہی ہونا چاہیے اصلاح معاشرہ. امام حسین علیہ السلام نے اصلاح معاشرہ کے لیے قیام کیا تھا. عزیزو, کہا یہ جاتا ہے کہ عورت کی بے پردگی اپنی, اس کی بے پردگی تو جو ہے وہ ہے, لیکن عورت کی بے پردگی مرد کی بے غیرتی کی علامت ہے. شدید جملہ ہے, مجھے معلوم ہے سخت جملہ ہے, لیکن حقیقت ہے, کیا کروں. مرد اگر غیرت مند ہو تو گھر سے عورت بے پردہ نہیں نکل سکتی. کیوں؟ اس لیے کہ آپ کو معلوم ہے کہ آج کے دور میں نگاہ ڈالنے والے کیسی نگاہیں ڈالتے ہیں خواتین کے اوپر. میرے اور آپ کے گھر کی عورت, میرے اور آپ کے گھر کی خاتون, میرے اور آپ کے گھر کی ماں بہن, کہ جس کی نسبت فاطمہ زہرا سے ہے, جس کی نسبت جناب زینب سے ہے, جو ان کی کنیز ہے, ان کے لشکر میں ہے. ابھی آپ سے میں سوال پوچھوں کہ اگر جناب زہرا سلام اللہ علیہا کا ایک کیمپ لگا ہو اور دوسرا کیمپ ان کے مقابلے میں کسی اور خاتون کا لگا ہو, تو آپ کی مائیں بہنیں کس کے کیمپ میں جائیں گی, کس کے کیمپ میں جانا پسند کریں گی؟ شک ہے کسی کو کہ جناب زہرا کا کیمپ چھوڑ کے کوئی اور جائے گا؟ کوئی نہیں جائے گا, کہیں نہیں جائے گا کوئی جناب زہرا کے کیمپ میں. تو جناب زہرا کے کیمپ میں رہنے کی شرائط بھی تو ہوں گی نا, پھر جناب زہرا کے کیمپ میں رہنے کی شرط کیا ہوگی؟ جو حلیہ, جو اثر جناب زہرا کا ہوگا وہی ان کے کیمپ میں رہنے والوں کا ہوگا. اگر جناب
زہرا کے سر پر اوڑھنی ہوگی, چادر ہوگی, تو ان کے کیمپ میں رہنے والی ہر خاتون کے سر پہ چادر ہوگی. یہ ممکن نہیں ہے جناب زہرا کے کیمپ میں بھی رہیں اور جناب زہرا کی اولی کے مطابق زندگی بھی نہ گزارے. عزیز ہوئے توجہ کیجیے گا نکات کی جانب. آج کا ماحول تو بہت خراب ہو گیا, کیوں میرے اور آپ کے گھر کی بہن کے جو سید بھی ہے, عزادار بھی ہے, وہ ماحول کے اندر باہر لوگوں کے درمیان آئے کہ جہاں حریص لوگ, ناپاک لوگ اپنی ناپاک نگاہیں ہمارے ان بہنوں کے ماؤں کے جسموں کی طرف ڈالیں. یہ تو مقام نہیں ہے ہمارا, شیعہ کا یہ مقام تو نہیں ہے, اہل بیت کے ماننے والے کا یہ مقام تو نہیں ہے. ہم نے کیوں اپنے آپ کو گرایا, ہم کیوں گر گئے نیچے, کیوں ہمارے گھر کی خاتون پہ پڑ, مرد کی کمزوری کی دلیل ہے. مرد کی کمزوری ہے کہ عورت پہ پردہ نکلتی ہے. خدا کے لیے اپنی ماؤں بہنوں کو ناپاک نگاہوں سے بچائیے, اپنے ماں باپ اپنے گھر والوں کو ناپاک نگاہوں سے بچائیے, بچیوں کو تربیت دیجئے, تربیت دیجئے. امام عصر کا زمانہ آنے والا ہے انشاءاللہ. آپ اور میں چاہتے ہیں امام عصر کی خدمت میں پہنچیں. کیسے پہنچیں گے؟ جو اسوہ فاطمی ہے اس کے ذریعے سے پہنچیں گے, جو فاطمہ زہرا کا چھوڑا ہوا راستہ ہے اس کے ذریعے سے پہنچیں گے. کوئی اور راستہ نہیں ہے اس تک جانے کا. بس عزیزوں تیسری چیز جو بیان کر رہا تھا, اصلاح معاشرہ. جناب زہرا جب معاشرے کے اندر, وہ فاطمہ جنہوں نے کہا کہ ایک عورت کی سب سے بڑی اچھائی ہے کہ نہ محرم اس کو نہ دیکھے, نہ محرم کو وہ نہ دیکھے, مگر جب معاشرہ انحراف کی طرف آتا ہے تو اب یہی فاطمہ زہرا ہمیں نظر آتا ہے معاشرے میں باہر نکل آتی ہے. کون سا انحراف ہے جس کو روکنے کے لیے فاطمہ ہی, مختصر 15 منٹ کے اندر اس بحث کو سمیٹتا ہوں, کون سا انحراف ہے جس کو سمیٹنے کے لیے فاطمہ زہرا باہر نکل آئی اور کس عالم میں آئی؟ انتہائی تکلیف دہ جملہ ہے جو آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں. تو تکلیف دہ جملہ یہ ہے, فاطمہ زہرا عام حالت میں باہر نہیں آئی مدینے میں. فاطمہ زہرا اس وقت مدینے کی گلیوں میں آ کر دروازوں کو کھٹکھٹا رہی ہے کہ جب فاطمہ زہرا کا شکستہ پہلو ہے, فاطمہ زہرا کا حق ادا نہیں کیا گیا. شکستہ پہلو کے ساتھ فاطمہ مدینے میں نکل آئی. کون سی فاطمہ جس نے کہا تھا کہ عورت کے لیے سب سے اچھا یہ ہے کہ کوئی نامحرم اس کو نہ دیکھے, نہ محرم کو وہ نہ دیکھے؟ وہی فاطمہ کہ جب رسول اللہ گھر میں آ رہے تھے, ساتھ ایک نابینا صحابی تھا, رسول اللہ اندر آنا چاہتے تھے, بی بی زہرا نے کہا بابا تھوڑی دیر ٹھہر جائیے, میں سر پہ اوڑھنی لے لوں اپنے. رسول اللہ نے کہا تھا میری بیٹی یہ آنے والا تو نابینا ہے, اس کو آپ نظر نہیں آ رہی, اس کو آپ دکھائی نہیں دی جائیں گی. فاطمہ زہرا نے کہا بابا انسان کے وجود کی خوشبو ہوتی ہے, ایسا نہ ہو میرے جسم کی خوشبو اس تک پہنچے. یہ فاطمہ زہرا. لیکن جب بات معاشرے کے انحراف کی طرف آئی تو فاطمہ زہرا گھر میں نہیں بیٹھی, انحراف آ گیا معاشرے کے اندر. کون سا انحراف آ گیا؟ حساس موضوع ہے, حساس باتیں, بہت ساری باتیں کھل کے نہیں کی جا سکتی. مختصراً یہ سمجھ لیجئے کہ جس ولایت کے اظہار کے لیے خداوند عالم نے اللہ کے نبی کو آخری حج میں مامور کیا تھا, اس کا اس قدر اہتمام کیا تھا, اس طریقے سے خدا نے آیت شدت کے ساتھ الفاظ, شدید الفاظ میں آیت کو نازل کیا تھا, یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک فإن لم تفعل فما بلغت رسالتہ. اے حبیب جو پیغام دے دیا اس کو پہنچا دیجئے. یہ پیغام نہیں پہنچایا آپ نے, کوئی کار رسالت انجام ہی نہیں دیا. کون سا پیغام رسالت تھا؟ کون سا پیغام تھا جس کو اللہ کے رسول نے پہنچایا؟ تمام پیغامات آ چکے تھے, حج کا حکم آ چکا, خمس کا حکم آ چکا, زکات کی آیات آ گئی, نماز کی آیات آ گئی, جہاد کی آیات آ گئی, جہاد ہو گیا, سب کچھ ہو گیا, سب جانتے ہیں آپ. ایک مرحلہ باقی تھا, کون سا تھا؟ سب کو جمع کیا گیا, اس اہتمام سے جمع کیا گیا کہ آگے والے پیچھے آ جائیں, پیچھے والے آگے آ جائیں. یہی اہتمام تھا نا غدیر قم کے اندر. اس کے بعد پھر ممبر سجایا گیا, تپتی ہوئی دھوپ کے اندر لوگوں کو رسول اللہ نے کھڑا رکھا. عزیزو جا کے رسول اللہ کی تاریخ میں دیکھیے گا, رسول اللہ کے خطبے مختصر ترین خطبے ہوا کرتے تھے, چند جملوں کے خطبے ہوتے تھے رسول اللہ کے, اس سے زیادہ رسول اللہ طولانی خطبے نہیں دیتے تھے. واحد رسول اللہ کی تاریخ میں اگر آپ کو طولانی خطبہ ملے گا تو وہ غدیر کا خطبہ ملے گا, کہ جس کو عربی کے اندر اگر دیکھا جائے تو کم سے کم 8 صفحے بنتے ہیں عربی کے, 8 صفحے عربی ترجمہ ہٹا کے اگر دیکھا جائے تو. اتنا طولانی خطبہ رسول اللہ نے دیا. کیوں؟ کیونکہ اللہ کا پیغام شدید تھا. ایک کام کیجئے, یہ نہیں کیا تھا آپ نے, کوئی کار رسالت انجام نہیں دیا. رسول اللہ نے جمع کیا, خطبہ دیا, اس خطبے کے اندر لوگوں سے اقرار لیا, الست اولا بکم من انفسکم, اے لوگوں میں تمہارا تمہارے نفسوں پر تم سے زیادہ حقدار ہوں کہ نہیں ہوں؟ لوگوں نے کہا ہاں اللہ کے رسول, آپ کو ہمارے نفسوں پر ہم سے زیادہ حق حاصل ہے, آپ ہمارے ولی ہیں, سرپرست ہیں. جب لوگوں نے کہا آپ ولی ہیں سرپرست ہیں, تب رسول اللہ نے علی کا ہاتھ تھام کے کہا من کنت مولا ہو فاز علی مولا, جس کا میں مولا ہوں اس کا یہ علی مولا ہے, جس کا میں سرپرست ہوں اس کا
یعنی سرپرست ہے. عزیز اس کے بعد دوبارہ آپ بیان کر رہا ہوں کہ رسول اللہ کی زندگی میں آپ کو فقط دعا ملے گی, بد دعا ملیں گے. ایک جگہ ایسی ملے گی جہاں آپ کو دعا میں رسول اللہ کی بد دعا بھی نظر آئے گی. وہ کب ہے؟ وہ اسی غدیر کے مقام پر ہے. اللہم وال من والا و عاد من آدا ہو, پروردگار جو علی کے ساتھ ولایت کے رشتے میں بندھ جائے تو اس کے ساتھ اس کی سرپرستی کرنا, و عاد من آدا ہو جو علی سے دشمنی کرے تو اس کا دشمن ہو جانا, وانصر من نصر جو اس کی نصرت کرے تو اس کی نصرت کرنا, وخذل من خذل جو علی کو چھوڑ دے تو اسے چھوڑ دینا. یہ جملے رسول اللہ کے رحمت للعالمین کے جملے, جو کائنات کے لیے رحمت ہے, وہ نبی کہ جس نے کہا کہ میں نے اپنی اونٹنی پر اتنے حج کیے آج تک میں نے ایک تازیانہ اپنی اونٹنی کو نہیں مارا. جس نبی نے کبھی اونٹنی کو تازیانہ نہ مارا ہو, جو رحمت للعالمین ہو, وہ اس طرح سے جملے بیان کرے, وقت ظلمن خزالا جو اس کو چھوڑ دے تو اسے چھوڑ دینا. کیوں؟ کیونکہ اللہ کا حکم تھا, ولایت کا اس بات ہے, ولایت کی بات ہے, لہذا ولایت کے حکم رسول اللہ نے ایسے بیان کیا. یہ ولایت جو غدیر میں آئی رسول اللہ کے بعد کیا ہوا؟ لوگ اس ولایت سے پیچھے ہٹ گئے, لوگوں نے اس ولایت کو چھوڑ دیا. فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا اس ولایت کے حق کو ثابت کرنے کے لیے دوبارہ لوگوں کے ذہن میں اس ولایت کو ڈالنے کے لیے دروازوں پر آنا شروع ہو گئی. وہی فاطمہ جس نے کہا تھا کہ عورت کے لیے سب سے بہتر ہے کہ کوئی اس کو نہ دیکھے, لیکن مسئلہ اسلام کا آ گیا, مسئلہ ولایت کا آ گیا, مسئلہ محوریت کا آ گیا. یہ ولایت کی بحث اتنی اہم ہے کہ خداوند عالم کے جو مہربان ہیں اس نے کہا تھا رسول اللہ سے کہ جب یہ تم نے پیغام سنا دیا, اے حبیب سارے کام کر لیے تھے, یہ کام نہیں ہوا تھا ولایت کا, اب جب یہ ولایت کا اعلان کر دیا, اب خدا کہہ رہا ہے, کیا کہہ رہا ہے؟ الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. اے محمد آج تمہارا دین مکمل ہوا ہے, آج تمہارے اوپر نعمتیں تمام ہوئی, اور آج کے دن جو دین بنا ہے, جو دین کی صورت بنی, یعنی نبی کے بعد علی کی ولایت والا دین, اس دین سے خدا راضی ہوا ہے, خدا کی رضایت ہے اس دین کے ساتھ. جناب فاطمہ زہرا کیوں اٹھی؟ اس لیے اٹھی کہ لوگوں نے اس دین ولایت کو چھوڑ دیا, اس ولایت سے کنارہ کشی اختیار کی. فاطمہ زہرا کا درد کس لیے ہے عزیزوں؟ فاطمہ زہرا کا درد معاشرے کی خاطر ہے. فاطمہ زہرا کیا کہتی ہے کہ لوگوں کو یاد دلاتی ہے, خود پر فدق بیان کرتی ہے, کہتی ہے کہ لوگوں خدا نے ہماری اطاعت کو تمہارے نظم کا ذریعہ قرار دیا تھا, خدا بند عالم نے امامت کو تمہارے لیے امان قرار دیا ہے, اگر تم امامت کے سائے میں چلو گے تو محفوظ رہو گے, اگر امامت سے ہٹ گئے تو تم ٹکڑوں میں بٹ جاؤ گے. اور وہی ہوا جس کو فاطمہ زہرا سمجھا رہی تھی, وہ مٹ ٹکڑوں میں بٹ گئی. نتیجہ کیا ہوا؟ وحشتناک شکل اسلام کی وجود میں آنا شروع ہو گئی. فاطمہ زہرا کا درد یہ درد تھا عزیز. تیسرا پیغام جناب زہرا صاحب نے کیا لیا کہ جناب فاطمہ زہرا جو کہتی ہے کہ عورت سب سے بہتر وہ ہے جو باہر نہ نکلے, اس پہ نگاہ محرم کی نہ محرم کی نگاہ نہ پڑے, نہ محرم پر اس کی نگاہ نہ پڑے, لیکن جب معاشرہ تباہی کی طرف جائے تب فاطمہ زہرا کہتی ہے اب گھر میں بیٹھ کے فقط اللہ ہو کرنے سے کچھ نہیں ہوتا, اب باہر نکلنا پڑتا ہے, اب میدان میں آ کر اپنی ذمہ داری کو ادا کرنا پڑتا ہے. عزیزان محترم آج کے دور میں بھی ولایت ہدف ہے لوگوں کا, آج کے دور میں بھی ولایت کو نشانہ بنایا گیا. فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا نے اپنے کردار سے ہمارے لیے وہ تاریخ رقم کی کہ آج کے دور میں جب ولایت کے آثار کو مٹانے کی کوشش کی گئی, ولایت کے آثار میں سے ایک اثر یہ ہمارے حرم ہے جو امام حسین علیہ السلام کا ہے, امام علی کا ہے, آئمہ کا ہے, جناب زینب سلام اللہ علیہ کا حرم ہے, جنہوں نے کربلا کے بعد اس ولایت کے مینار کو زندہ رکھا. جب دنیا کے ناپاک لوگ جمع ہوئے انہوں نے ایک لشکر بنایا, لشکر بنا کر کہا کہ ہم ولایت اور ہدایت کے ان میناروں کو گرائیں گے, ہم ان حرموں کو تباہ کر دیں گے. تو پھر کیا ہوا؟ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ کے ماننے والے با عزت نوجوان آگے آ گئے, چونکہ دفاع ولایت کا پیغام کہاں سے لیا؟ فاطمہ زہرا سے لیا تھا. اس لشکر کے مقابلے میں کہ جس کے پیچھے پوری دنیا کی طاقتیں تھیں, آپ مجھ سے زیادہ آگاہ لوگ ہیں, مجھ سے زیادہ واقف ہیں جو ان باتوں کو جانتے ہیں, اسٹڈیز آپ لوگوں نے کی ہوئی ہیں, آپ نے پڑھا ہوا ہے کہ کیسے ان لشکروں کو بنایا گیا, کیسے داعش بنی, کیسے پوری دنیا سے سپورٹ ملی, کہیں سے مورل سپورٹ ملی, کہیں سے فائنینشیل سپورٹ ملی, کیسے ان کو اہداف سکھائے گئے, کیسے ان کی تربیت کی گئی.
مال، یہ تمام چیزیں وہ ہیں جو آج دنیا کے اندر موجود ہیں، رائج ہیں، ویب پر، نیٹ پر پڑی ہوئی ہیں۔ داعش کے اندر چند جاہل لوگ آ کر جنگ کا حصہ نہیں بنے، بہت سارے ممالک کی فوجوں کے کمانڈوز آ کر اس فوج کا حصہ بنے تھے۔ 3 سال کا ٹارگٹ دیا تھا کہ 3 سال کے اندر سب ختم کر دیں گے، لیکن انہیں اس بات کا اندازہ نہیں تھا کہ اس قوم کے اندر جناب زہرا سے پیغام لے کر زندگی گزارنے والے نوجوان موجود تھے۔ انہیں ان بات کا اندازہ شاید نہیں تھا۔ آج داعش کا مقابلہ کس نے کیا؟ جناب فاطمہ زہرا کے راستے پہ چلنے والے نوجوانوں نے کیا۔ فاطمہ زہرا نے اس وقت علی کی ولایت کو بچایا، دفاع کیا، ہاں اس کی خاطر سختی برداشت کی، آج کے دور میں ان نوجوانوں نے کیا۔ عزیزوں، بس یہ ہمارا پیغام ہے، ہمیں اسی ولایت کو بچاتے ہوئے اس کے ساتھ چلنا ہے۔ غیبت کبرا کے اندر، وقت نہیں ہے تفصیل میں نہیں جاؤں گا، غیبت کبرا کے اندر ولایت اہل بیت علیہ السلام پر بہت سے حملے ہوتے ہیں، چونکہ امام ظاہری طور پر نگاہوں کے سامنے نہیں ہے، مگر آپ خود اپنے آپ کی فکروں کے حوالے کر رہا ہوں اس سوال کو، بس مصائب کی طرف آ جاؤں کہ غیبت کبرا کے اندر بھی تو کوئی نظام ولایت ہوگا یا نہیں ہوگا، غیبت کبرا کے اندر بھی تو کوئی نظام ولایت ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے، امامت کا کوئی سلسلہ غیبت کبرا میں بھی ہوگا یا نہیں ہوگا۔ اس غیبت کبرا کے اندر امامت کے سلسلے کو تلاش تو کیجیے کہاں ہے۔ غیبت کبرا میں میں اور آپ اپنے اماموں کے راستے سے کیسے جڑے ہوئے ہیں؟ اگر کوئی راستہ موجود نہیں ہے تو پھر ہم جڑے ہوئے نہیں ہیں، تو پھر ہم بھی بغیر امام کے چل رہے ہیں، بغیر نظام امامت کے چل رہے ہیں، یعنی کوئی نظام امامت ہے۔ اب جملہ بیان کر دیتا ہوں، نظام امامت کیا ہے؟ یہی مجتہدین کی تقلید کا راستہ نظام امامت ہے، یہی مجتہدین کی تقلید کا راستہ نظام ولایت ہے، کہ جس سے بعض افراد آتے ہیں ہمارے نوجوانوں کو، اس ذہنوں کو گمراہ کرتے ہیں۔ اس دور غیبت کبرا میں یہی نظام ہے ہمارا، ہم اگر کسی طرح جڑے ہوئے، کوئی نہیں کہہ رہا کہ یہ مجتہدین امام ہوتے، نہیں کوئی نہیں کہہ رہا امام نہیں ہوتے، اور ان کے بارے میں بعض دفعہ غلط فکریں پھیلائی جاتی ہیں کہ یہ امام کے مقابلے میں، نہیں امام کے مقابلے میں نہیں آتے، یہ تو اپنے آپ کو امام کا خادم کہا کرتے ہیں، ان کا تو افتخار یہ کہ اپنے آپ کو امام کا غلام کہتے ہیں، یہ امام کی غیر موجودگی میں فقط امامت کے رستے کو لے کر چل رہے ہیں تاکہ لوگ ادھر ادھر نہ ہو جائیں، اور اسی کی وجہ سے، اسی کی برکت سے آج داعش جیسے بڑے لشکر کو شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ دو مجتہدین نے فتویٰ دیا، آیت اللہ خامنہ ہی نے، آیت اللہ سیستانی نے، کہ جو لشکر بنا ہے داعش کا، اس کا ہدف فقط یہ روزہ نہیں ہے، عالم اسلام کا خاتمہ ہے، دنیا سے تشیعوں کا خاتمہ ہے، اس کے خلاف قیام ضروری ہے۔ دو مجتہدین کے فتوے نے پورا عالم اسلام بچایا۔ دشمن اسی لیے ان پر چوٹ مارتا ہے، اسی لیے اس کو اس راستے سے مشکل ہے۔ بس عزیزوں، توجہ کیجیے گا، جناب فاطمہ زہرا نکلی دروازوں پر تاکہ نظام امامت کو بچایا جا سکے۔ میں اور آپ دوران غیبت کبرا امتحانات سے گزر رہے ہیں، اس امتحان سے گزرتے ہوئے امام اثر تک پہنچنا ہے، کوئی تو راستہ تلاش کرنا ہوگا کہ ہم صحیح سالم پہنچ سکیں، کوئی تو راستہ ہونا چاہیے۔ آئمہ علیہ السلام کے اپنے دور میں افراد آتے تھے، اپنے عقیدے کو اماموں کے سامنے بیان کرتے تھے کہ مولا میرا عقیدہ یہ ہے، آپ مجھ سے سن لیجئے، اگر صحیح ہے تو اس کی تائید کیجئے، صحیح نہیں ہے تو مجھے صحیح عقیدہ سکھا دیجئے۔ اماموں کی موجودگی میں افراد آ کر اپنے عقیدوں کی اصلاح کریں اور امام ان کے عقیدوں کی اصلاح کریں، تو عزیزوں غیبت کبرا میں تو بہت زیادہ ضروری ہے کہ میں اپنے عقیدے کی اصلاح کروں، غیبت کبرا میں تو بہت امتحان پڑ گیا میرا اور آپ کا۔ لیکن مشکل فقط اتنی ہے، نوجوانوں سے عرض کر رہا ہوں کہ اس راستے سے ہٹایا کیسے جائے گا۔ یاد رکھیے گا، آپ اور ہم وہ قوم ہیں کہ جو علی مرتضیٰ کے نام پر اپنا سر قلم کروانے میں تیار ہے، ہم اور آپ علی مرتضیٰ اور امام حسین کی محبت میں ہر مشکل برداشت کرتے ہیں، ہم اور آپ کبھی بھی اہل بیت کے نام کو چھوڑ نہیں سکتے، لہذا دشمن یہ کوشش بھی نہیں کرے گا کہ آپ سے اہل بیت کا نام چھین لے، کرے گا کیا جو ہمیشہ کیا جاتا ہے، انحراف کا راستہ، اہل بیت کے نام پر، امام حسین کے نام پر، امام علی کے نام پر انحراف ڈالنا، یہ دشمن کرتا ہے اور کر رہا ہے۔ یہ آپ سب سمجھدار لوگ ہیں، الحمدللہ جانتے ہیں کہ اس وقت کیا کچھ ملت تشیعوں میں ہو رہا ہے، ذمہ داری جناب زہرا سلام اللہ علیہ کے مطابق ہر انسان کی، بس زحمت تمام کی اس انحراف کے خلاف سمجھ بھی پیدا کرنا اور قیام بھی، بصیرت پیدا کرنا، سمجھ پیدا کرنا۔ چونکہ انسانوں میں سمجھ کم ہوتی ہے بعض اوقات، نتیجہ کیا ہوتا ہے، جناب فاطمہ زہرا جیسی عظیم ہستی مدینے کے اندر تنہا رہ جاتی۔ اگر ماننے والوں میں بصیرت اور سمجھ کی کمی ہو جائے پھر کیا ہوتا ہے، وحشتناک نتائج آتے ہیں۔ پھر کیا ہوتا ہے؟ پھر یہ ہوتا ہے عزیزوں کہ علی جیسے امام کے ہاتھوں میں رسی بن جاتی۔
تصور کر سکتے ہیں آپ کہ کوئی علی کے ہاتھ میں رسی باندھے, جس کے مقابلے میں کوئی نہ جاتا ہو علی اس سے مقابلہ کیا کرتے تھے. 40 دن کی جنگ خیبر علی نہیں تھے, نہیں لڑی گئی جنگ خیبر, مسلمانوں کے لشکر میں کوئی زخمی تک نہیں ہوا, اس لیے کہ وہاں ایسا دشمن موجود تھا کہ جو باہر سر نکال کے کہتا تھا میں آؤں لڑنے کے لیے لوگ ڈر جاتے تھے. حقائق ہے نہیں, علی مرتضی نے آ کے خیبر فتح کیا. وہ علی کے جس کو خداوند عالم نے اتنی قوت و طاقت عطا کی تھی کہ جس نے اس دروازے خیبر کو کہ جس کو 40 لوگ مل کے کھولا اور بند کیا کرتے تھے اپنی قوت بازو سے اٹھا کر پھینک دیا تھا, اس علی مرتضی کی طاقت میں کوئی کمی آئی تھی کیا؟ لیکن کتنا مظلوم ہو جاتا ہے انسان جب افراد کے درمیان سمجھ کم ہو جائے, بصیرت کم ہو جائے, پھر کیا ہوتا ہے؟ پھر علی مرتضی کے ہاتھوں میں رسی بنتی ہے. پھر فاطمہ زہرا کا وہ دروازہ کہ جس پہ رسول اللہ آ کر کھڑے ہو کر کہتے تھے السلام علیکم یا اہل بیت النبوہ و معدن الرسالہ, سلام ہو تم پر اہل بیت رسول رسالت, اے معدن رسالت تم پر سلام ہو, اسی دروازے پر امت آ کر ٹھوکرے مارتی ہے, اسی دروازے کو آ کر چلا دیا جاتا ہے. اس لیے کہ ساتھ دینے والوں میں تھوڑا سا کمی آ گئی ہے, حوصلوں میں کمی آ گئی, سمجھ میں کمی آ گئی, بصیرت میں کمی آ گئی, معاشرے کے اندر جو انحراف پھیلا, جو سازشیں کی گئی اس کو سمجھ نہیں پائے, سمجھ نہ سمجھنے کی وجہ سے حالات کا شکار ہو گئے. حالات کا شکار ہونے کے نتیجے میں علی جیسی شخصیت کے ہوتے ہوئے بھی شک کا شکار ہو گئے کہ کیا کریں, سمجھ نہیں آ رہا, علی کے ہاتھوں میں رسیاں بن گئی. عزیزوں یہ حقائق ہیں, تاریخ تلخ ترین حقائق ہیں, سمجھ پیدا کر دی ہے, بصیرت پیدا کر دی ہے. فاطمہ زہرا کی ان مصائب کا پیغام یہ ہے کہ اپنے اندر سمجھ, اپنے اندر بصیرت پیدا کرو, ایسا نہ ہو کہ زمانے کا آنے والا امام بھی خدا نہ خواستہ کسی مشکل میں پڑ جائے کہ اس کے ماننے والوں میں سمجھ کی اب بھی کمی ہے, بصیرت کی اب بھی کمی ہے, ظاہری طور پر دھوکہ کھا جاتے ہیں. بس عزیز جناب فاطمہ زہرا کے لیے کس کس مصیبت اور مشکل کا تذکرہ کیا جائے, ہر کسی کے لیے مرثیہ دوسرے پڑھا کرتے ہیں. فاطمہ زہرا کائنات کی وہ ہستی ہے کہ جس نے اپنا مرثیہ خود اپنی زبان ہی پڑھ دیا, سبت علی مصائب لو انھا سبت علی الایام سرنا لیالیا, بابا وہ مصیبت زہرا پر ٹوٹ گئی اگر روشن دنوں پہ پڑھتی تو وہ سیاہ رات میں بدل جاتی. عزیزو سوچئے گا فاطمہ زہرا پر ایسی کیا مشکلات پڑ گئی. فقط اتنا سمجھ لیجئے کہ اس تاریخ کے اندر آپ نے کہیں کسی کو نہیں دیکھا ہوگا کہ جو 18 سال کا سن رکھتا ہو, 18 سال کی عمر ہو اور 18 سال میں کسی کی کمر جھک جائے. ایسی کوئی ہستی اگر نظر آئے گی تو فاطمہ زہرا کی ہستی ہے, 18 سال میں جس کے سر کے بال سفید ہو جائیں, 18 سال کی عمر میں جس کو چلنے کے لیے اٹھنے کے لیے سہارے کی ضرورت پڑ جائے, وہ فاطمہ زہرا ہے, وہ فاطمہ زہرا ہے. عزیزوں فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ کی مشکلات کتنی زیادہ ہیں, جب کسی کے گھر سے کوئی جنازہ اٹھتا ہے, کسی کا عزیز رشتہ دار باپ ماں اس دنیا سے جاتے ہیں, ہر اولاد کا طبیعی حق ہوتا ہے کہ اس کی اولاد کو رونے کی اجازت دی جائے. فاطمہ کیسی مظلومہ ہے کہ ان سے یہ طبیعی حق پیچھے نہ گیا, فاطمہ اپنے بابا پر رو رہی ہے, کوئی کہے کہ یہ بابا کوئی اجنبی تو نہیں ہے, تمہارا نبی ہے, اس نے تمہیں پیغام دیا ہے, اس نے تمہیں ہدایت دی ہے, اس کے ذریعے سے تم قرآن تک پہنچے, اس نے تمہیں وحی سے آشنا کیا, اس نے تمہیں ضلالتوں سے نکال کر معراج عطا کی, یہ وہ نبی تھا. فاطمہ اس پر روتی ہے, امت کو برداشت نہیں ہو رہا. فاطمہ سے کہتے ہیں علی, فاطمہ سے کہیے یا دن میں روئے یا رات کو روئے, فاطمہ کے رونے نے ہمارا سکون تباہ کر دیا. جب علی نے پیغام دیا فاطمہ زہرا کو تو علی سے فاطمہ نے کہا کہ اے علی میری طرف سے بھی مدینے والوں کو پیغام دیجئے گا کہ فاطمہ اب زیادہ دن تمہیں اذیت نہیں دے گی, تمہیں فاطمہ برداشت نہیں ہے نا, فاطمہ اذیت نہیں دے گی تمہیں زیادہ دن, فاطمہ دنیا سے چلی جائے گی. عزیز ایک مرحلہ ایسا آیا کہ مولا متقیان نے دیکھا کہ آج فاطمہ زہرا کی کچھ حالت بہتر ہے, علی مسکرائے, علی خوش ہوئے. بعد رسول بہت مشکل مرحلہ تھا, علی نے مستقل فاطمہ کو اذیت میں دیکھا, ایک دن علی نے دیکھا فاطمہ کا چہرہ تھوڑا کھلا ہوا ہے, علی نے پوچھ لیا فاطمہ آج آپ کی طبیعت بہتر نظر آتی ہے, آج آپ کچھ اچھی نظر آتی ہیں, الحمدللہ آپ کو خدا نے صحت دی. جواب سنیں گے عزیزوں, فاطمہ کہتی ہے ہاں علی میں نے رات کو خواب میں بابا کو دیکھا تھا, بابا نے کہا فاطمہ
فاطمہ تو میرے پاس آنے والی ہے. اللہ اکبر, یہ جملہ علی کے دل پہ کیسا لگا ہوگا عزیزوں, کیا حال ہوا ہوگا علی کا اس جملے سے, کیونکہ اس مدینے میں اگر کوئی غمخوار علی ہے تو فقط فاطمہ ہے. فاطمہ نے علی سے یہی تو کہا تھا, علی میں نے سنا ہے مدینے میں کوئی آپ کو سلام بھی نہیں کرتا. آپ علی نے تڑپ کے کہا تھا, فاطمہ کاش فقط اتنا ہوتا, نوبت تو یہ ہے سلام میں کرتا ہوں, جواب کوئی نہیں دیتا. اجر و کمال اللہ. بس عزیزوں یہ مراحل طے ہوئے, مولا متقیان سے امام علی نے کہا, جناب فاطمہ نے کہا علی میرے پاس بیٹھ جائیے, کچھ وصیتیں کر دی ہیں. ایک عجیب جملہ فاطمہ نے کہا, علی میری آواز کو سن لیجیے, اس کے بعد پھر فاطمہ کی آواز سنائی نہیں دے گی. علی بیٹھ گئے, فاطمہ نے وصیتیں کرنا شروع کی. بس عزیزوں کیا وصیتیں ہیں, اور یہ وصیتوں میں تمام کرتا ہوں. فاطمہ زہرا نے وصیت کی, کہا کہ اے علی میں آپ کے گھر میں آئی تھی, اس گھر میں آپ کی خدمت کی ہے, اگر اس خدمت کے دوران مجھ سے کوئی کوتاہی ہو گئی ہو تو فاطمہ سے درگزر کیجیے گا. یہ جملہ سن کر علی تڑپ گئے, کہا فاطمہ آیت تطہیر کی وار مزداق ہے آپ, آیت تطہیر آپ کے لیے نازل ہوئی ہے, آپ سے کوتاہی کا کوئی تصور بھی نہیں ہو سکتا. ہاں فاطمہ علی آپ سے شرمندہ ہے, اگر علی کے گھر میں آپ کو کوئی تکلیف پہنچی ہو تو علی کی شکایت نہ کیجیے گا. اجر و کمال اللہ. فاطمہ نے دوسری وصیت کی, ہے علی میری وصیت یہ ہے میرے بعد میرے بچوں کا خیال رکھیے گا. اس کے بعد تیسری وصیت ہے, عجیب وصیت ہے فاطمہ کی. فاطمہ کہتی ہے علی میں وصیت کرتی ہوں, میرے مرنے کے بعد مجھے بھولنا چاہیے گا, میری قبر پہ آیا کیجئے گا. اے علی مجھے خود کفن پہنائیے گا, خود غسل کیے گا. عزیزوں یہ جملے کتنے شدید ہوں گے. علی مرتضیٰ نے وصیتوں کو محفوظ کر لیا, مولا متقیان مسجد کی طرف چلے, فاطمہ حجرہ عبادت میں چلی گئی. کنیز کو کہہ دیا جب تک آواز آئے سمجھنا فاطمہ زندہ ہے, جب آواز آنا بند ہو جائے سمجھ لینا فاطمہ دنیا سے چلی گئی. عزیزوں تھوڑی دیر گزری تھی, فاطمہ کی آواز آنا بند ہو گئی. ارے کنیز اسی شش و پنج میں تھی, بچے داخل ہوئے, اسماء نے کہا بچوں آؤ کھانا کھا لو, ماں نے کہا تھا میری کنیز سے بچوں کو کھانا کھلا دینا. بچوں نے سنا, کہنے لگے اسماء تو اس کنیز گھر کی کنیز ہے, تو گھر کے دستور سے واقف ہے, ارے ماں کے بغیر کبھی دسترخوان پر دیکھا ہے. عجیب بات ہے, اسماء نے کہا بچوں کو کھلانے والی ماں بھی نہ بچی, تمہاری ماں اس دنیا سے چلی گئی. اجر و کمال اللہ. ارے دوڑے ہوئے حسنین مسجد میں آئے, خبر دی بابا ہم یتیم مادر ہو گئے, بابا ماں چھوڑ کے چلی گئی. عزیز و فاتح خیبر زمین پر گرے, گویا علی کے قدموں کی طاقت چلی گئی ہو. اجر و کمال اللہ. عزیز و مرحلہ آیا, علی نے آنے کے بعد غسل و کفن کا اہتمام کیا, فاطمہ کا جنازہ صحنِ گھر میں رکھ دیا گیا, بچوں سے کہا گیا آؤ اپنی ماں سے وداع کر لو. عزیز و سخت ترین مرحلہ ہوتا ہے اولاد کے لیے, جب کہا جاتا ہے ماں سے یا باپ سے آخری وداع کر لو, کیا کیا منظر ذہن میں نہیں آ جاتے. ارے کیا کیا سوچا ہوگا امام حسن حسین نے, ماں چکیاں چلاتی تھی ہمیں آغوش میں رکھتی تھی, ارے ہمارے پانی کا خطاب رکھتی تھی, سوال کیا کرتی تھی. اجر و کمال اللہ. تھوڑا سا پڑھنے میں تعلق سے پیش آئے, امام حسین سے منسوب ہے, کہا بابا جب تک ماں مجھے نہ بلائے گی میں آگے نہ بڑھوں گا. عزیز و بندے کفن کھلے, فاطمہ کے ہاتھ بلند ہوئے, حسین کو آغوش سے لگا لیا, کہرام بپا ہوا آسما پر. علی کو منادی نے خبر دی, علی حسین کو ماں کے سینے سے ہٹا لیجئے, آسما پہ کہرام مر گیا ہے. علی آگے بڑھے, محبت سے حسین کو ماں کے سینے سے جدا کر لیا گیا.
ارحم الذين ظلموا ايا منقلبين قلبهم بار الى استغفرك اپنی بارگاہ میں قبول فرما. خدا تیری رحمت کا واسطہ جو پریشان حال ہے سب کی پریشانیوں کو دور فرما, جو مقروض ہیں ان کے قرضوں کو ادا فرما, بے اولادوں کو اولاد عنایت فرما. تمام مسلمان اس وقت جہاں مشکلات میں ہیں, یمن میں, بحرین میں, سعودی عرب میں, کشمیر, افغانستان, پاکستان, نائجیریا, تمام مسلمانوں کی مدد فرما.